बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, जहाँ पर भी होंगे खुशबाश होंगे। अल्लाह आप सभी को महफूज रखे। मैं हूँ हाफिज़ नजमुल साकिब और आज मेरी साथ वाली चेयर खाली है। उसकी वजह यह है कि हमारी जो होस्ट हैं रुशना ज़मीर, वो कुछ बीमार हैं और वायरल इन्फेक्शन की जकड़ में हैं। उनको कुछ आइस की प्रॉब्लम चल रही है। सो बहुत सारी दुआएं उनके लिए हैं और आप सबको भी ये मैंने मैसेज देना है कि वायरल इन्फेक्शन होते रहते हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। और आसपास पिछले दिनों मुझे सुनने में आ रहा था कि ये लहर कोई गालबन सियालकोट से उठी, जो फैसलाबाद और गुजरात से होते हुए और फिर अब ये पूरे मुल्क में फैलती जा रही है आइस का इन्फेक्शन। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखें और बचें, अपने आप को महफूज रखें। और उम्मीद करते हैं कि कल से ऑनवर्ड जो है रुशना दोबारा से प्रोग्राम को ज्वाइन करेगी। वीकेंड आपका बहुत अच्छा गुजरा होगा, ये मुझे ऐसी वाइब्स आ रही हैं, क्योंकि मेरा बहुत अच्छा गुजरा है और मेरे आसपास लोगों का भी बहुत अच्छा गुजरा है। और अगर आपका अच्छा नहीं गुजरा तो ज़रा प्यारी सी स्माइल के साथ और अच्छे से मूड के साथ इस हफ्ते का आगाज़ करें और ये उम्मीद करें कि ये बड़ा अच्छा आपका वीक भी गुजरेगा और फिर वीकेंड भी दोबारा से आप एंजॉय करें। तो अगर आप लोगों ने ये वाला वीकेंड एंजॉय नहीं किया, प्रोग्राम की हाइलाइट्स को सबसे पहले शामिल करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारी एक दोस्त हैं ज़ैनब रोज़, उनकी बर्थडे आज, तो उनको बहुत बहुत मुबारकबाद कि उन्होंने एक और साइकिल जो है वो कंप्लीट कर लिया। आपके आने वाला साल जो है वो बहुत अच्छा हो, अल्लाह आपको खुश रखे, महफूज रहें। प्रोग्राम की हाइलाइट्स की तरफ बढ़ेंगे और सबसे पहले आज जिक्र करेंगे, आज का दिन बड़ा ही कीमती है। किस लिहाज से कीमती है? क्योंकि आज वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे मनाया जा रहा है। आप लोगों को पता है कि फार्मेसी ना हो तो कोई भी चीज़ मुमकिन नहीं है मेडिकल की इंडस्ट्री में। सो मेडिकल की इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा जो पार्ट है वो ये फार्मासिस्ट संभाल रहे होते हैं। और ये तमाम तर दवाइयाँ कैसे बनती हैं, कैसे आप तक पहुँचती है, उससे पहले एक पूरा रिसर्च प्रोसेस होता है। ये प्रॉपरली डॉक्टर्ड होते हैं, ठीक है, डिफॉर्म डॉक्टर्स। सो आज इनके हवाले से इनकी अहमियत को उजागर करने के लिए दिन बनाया जा रहा है, जिसके ऊपर हमें ज्वाइन करेंगे सदर पाकिस्तान फार्मासिस्ट एसोसिएशन जनाब सरदार शब्बीर अहमद साहब। और उनके साथ नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो बहुत इंटरेस्टिंग है, वो है पाकिस्तान की खूबसूरती का जिक्र हम लोग करेंगे। एक सोलो ट्रैवलर से आपकी मुलाकात करवाएंगे, लेकिन वो ट्रैवलर ऐसी नहीं है कि बस उन्होंने किसी एक दिन फैसला किया और ट्रैवलिंग करना शुरू कर दी, बड़ी उनकी लाइफ का एक मकसद है। और वो मकसद ये है कि उन्होंने दुनिया को एंजॉय करना है और दुनिया को एक पैगाम देना है कि पॉजिटिविटी के साथ रहो और पॉजिटिविटी जनरेट करते रहो। मनो राजा जो है वो बड़ी इंटरेस्टिंग इनकी स्टोरी है, वो हम आपसे आगे बढ़ के शेयर करेंगे। और फिर आप लोगों को जिस तरीके से मालूम है, अल्हम्दुलिल्लाह रबीउल अव्वल की सादतें चल रही हैं, हम लोग उनको भरपूर तरीके से लुत्फ़अंदोज़ उनसे हो रहे हैं। और उसी हवाले से सुबह पाकिस्तान के दो सेगमेंट्स होते हैं पैरेलल, एक ख़त्ताती के हवाले से जिसमें वासिल शाहिद हमें ज्वाइन करते हैं और अस्माए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्माउन नबी जो है उन पर खूबसूरत सी ख़त्ताती आप लोगों के सामने हम पेश करते हैं। और उसके साथ साथ हम लोग मुख्तलिफ टॉपिक उसवाए हुस्ना से रिलेटेड डिस्कस करते हैं, ताकि हमें सीखने को मिले, आपको सीखने को मिले। इस्लामी माशरा जिसमें हम रह रहे हैं, इसी माशरे की तश्कील के लिए बहुत सारा काम किया उन तमाम तर मुसलमानों ने जिन्होंने पहले इस्लाम कबूल किया, और किसकी बदौलत? जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बदौलत। तो उसी हवाले से उनकी मदनी ज़िंदगी में जो इस्लामी माशरे की तश्कील है, उस रियासत में जो कानून रखे गए थे और वो कानून जो हदीस के थ्रू हमारे तक पहुँचे, जो कुरान के थ्रू अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाए, और आज हमारे इस्लामिक कॉन्स्टिट्यूशन में भी शरिया का पार्ट रखते हैं, उसमें बहुत सारे क्लॉजेस। तो हम उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे और हमें इसी पर बात करने के लिए ज्वाइन करेंगे जनाब अल्लामा मोहम्मद इकबाल कादरी। तो ये तो होगी जी प्रोग्राम की हाईलाइट, जिनको आहिस्ता आहिस्ता हम लोग लेकर चलेंगे। लेकिन सबसे पहले शामिल करेंगे कुछ पाकिस्तान के हवाले से खूबसूरत और प्यारी प्यारी सी खबरें, और कुछ जो है वो अच्छी खबरें हैं, बल्कि सारी अच्छी खबरें हैं। और सबसे पहले हम लोग आगाज़ करेंगे लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले एक जोड़े का, जिन्होंने माउंट मनासलो जो है वो उसको कर लिया है सर। और अनम और अहमद अजीज़, इन्होंने 8000 मीटर की ये बुलंदी की चोटी जो है इसको सर करने वाले पहले पाकिस्तानी हस्बैंड एंड वाइफ ये बन गए हैं। और आपको याद होगा कि पिछले दिनों हमने ये माउंट मनासलो से रिलेटेड ही पाकिस्तान के एक बहुत स्टार माउंटेनर जो हैं उनको आपसे जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया था, शहरोज़ काशिफ। तो शहरोज़ काशिफ की अपने साथ इनको नेपाल ले गए थे और वहाँ पर इन्होंने 8163 मीटर बुलंद मनासलो, दुनिया की 8वीं बुलंद तरीन ये चोटी है, जिसको सर किया है। सो वंडरफुल, डेफिनेटली कोशिश करेंगे कि जल्द ही आपको इनसे मुलाकात हम करवाएं, ताकि ये अज़्म और हिम्मत का सफ़र जो है वो इसी तरीके से इनका भी जारी रहे। और ये रिकग्निशन होनी चाहिए तमाम तर मीडिया में, ताकि ये लोग भी ना, इनको हिम्मत मिलती है और ये आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे पास अगेन खेलों की दुनिया से खबर है, और पाकिस्तान के लोकल खेल हमेशा मुझे बहुत पसंद है, और उसमें दो ऐसे खेल हैं जो सर फहरिस्त हैं। एक
घुड़ सवारी और दूसरा जो है ना घुड़ दौड़ जो है, और दूसरा है निज़ाबाजी। तो मुजफ्फराबाद में घुड़ दौड़ और निज़ाबाजी के मुकाबले हुए हैं, जिसमें मर्द घुड़सवार के साथ साथ ख़वातीनों ने भी हिस्सा लिया है। और ख़वातीन आप लोगों को बताएं कि किसी भी शोबे में अब पीछे नहीं है। आप लोगों को याद होगा कि टेंट पेगिंग की ऑफिशियल पाकिस्तान की वुमेन्स टीम है, जिनसे हमने आपकी मुलाकात भी करवाई थी। उसी हवाले से हमारे पास एक पैकेज है मुजफ्फराबाद में, ये जो दोनों मुकाबले जारी हैं, और तफसील बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे अदील अहमद खान। इलाके की तारीख में पहली मरतबा मुनक्किदा मुनफरिद चैंपियनशिप में मुल्क भर से 50 से ज़ायद टीमों ने हिस्सा लिया। मुश्किल और एसाब शिकन घुड़सवारी और नेज़ाबाजी के मुकाबले में ख्वातीन ने भी हिस्सा लिया, जिनका जोश खरोश और जज्बा किसी माहिर घुड़सवार से कम नहीं था। यहाँ पे मैं बहुत खुश हूँ कि पहला इवेंट है मुजफ्फराबाद में, बहुत मज़ा आएगा। ये आज़ाद कश्मीर में मुजफ्फराबाद जो डिवीज़न है उसमें तारीख में पहली दफ़ा हो रहा है। इसका मकसद हमें इस इलाके में भी इस खेल को प्रमोट करना है, और ये एक हमारा एक कल्चरल जो प्रोग्राम है काफ़ी सालों से, जो सैकड़ों सालों से हो रहा है, उसको हम मुजफ्फराबाद के अंदर लेके आए। इन मुकाबलों को देखने के लिए अवाम की बड़ी तादाद ने मैदान का रुख किया और सनसनीखेज मुकाबलों से भरपूर लुत्फ अंदोज होते रहे। माशाल्लाह बहुत अच्छा इवेंट, हम सब बहुत एंजॉय कर रहे हैं, और आज़ाद कश्मीर में जो है इस तरह की सरगर्मियों की बहुत ज़रूरत है। मुंतज़मीन का कहना था कि इस तरह के खेल आज़ाद कश्मीर के नौजवानों के लिए बेहद ज़रूरी हैं। इन खेलों के फ़रोग़ के लिए पूरे आज़ाद कश्मीर में इस तरह के इवेंट्स मुनक्कद करवाते रहेंगे। अदील अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, गढ़ी तोपट्टा, ज़िला मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। डेफिनेटली जी, ये जो आप गेम इस वक्त देख रहे थे, ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में खेली जाती है, और ख़ास तौर पर पंजाब से इसका बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। और हमारी ये तलगंग और पिंडी घेब और कोट फतेह खान, इधर बहुत प्यारी खूबसूरत लेगेसी घुड़सवारी की और उसके साथ साथ नेज़ाबाजी की बस्ती है। और आप सभी को जानते होंगे, आपके मलिक अता खान पाकिस्तान का वो नाम है जो इंटरनेशनली इस वक्त जो है अभी तक, जब तक वो हयात थे, इंटरनेशनल घुड़सवारी और नेज़ाबाजी में मुकाबले भी करते थे और आगे ट्रेनिंग भी देते थे। आगे बढ़ेंगे और जिक्र करेंगे, इंटरनेशनल ट्रैवलर पाकिस्तान बहुत ज़्यादा आ रहे हैं और उनको एडवेंचर स्पोर्ट्स यहाँ पर मिल रही हैं। आप लोगों को पता है हमारी गिलगित बल्तिस्तान की सरजमीन बहुत ही खूबसूरत है और उसका बेहतरीन इलाका हुंजा, और हुंजा के अंदर है अताबाद झील, और अताबाद इर्द गिर्द घेरी हुई है बहुत संगलाख और खूबसूरत पहाड़ों से। और उन पहाड़ों से जंप लगाने के बारे में सोचते तो बहुत सारे हैं, लेकिन नॉर्वेजियन से ताल्लुक़ रखने वाले, नॉर्वे से ताल्लुक़ रखने वाले गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर विंग सूट पायलट्स ने पाकिस्तान में ये कारनामा सर अंजाम दिया है। खूबसूरत सी वीडियो आप लोगों के सामने है। आज दिन तक ये वीडियोस हम लोग इंटरनेशनली देखते थे, लेकिन पाकिस्तान की सरजमीन से आपको दिखाई जा रही है, जहाँ पर उन्होंने छलांग लगाई है। और नॉर्वेजियन पायलट्स एम्बर फोर्ट और एस्पन ने हुंजा की वादी गोजाल के गांव शिशकत में बुलंद पहाड़ से अताबाद झील के करीब छलांग लगाई, और एम्बर फोर्ट और एस्पन ने अताबाद झील में लैंड के बाद बहुत खुशी का इजहार किया है। ये आप लोग देख रहे हैं नीली झील और नीले उनके सूट्स हैं, जो कि नीला आसमान है, और ये पाकिस्तान है प्यारा, वंडरफुल। और पाकिस्तान को एक्सप्लोर करें, मैं तो यही बोलूँगा बार बार। उसी के साथ साथ हमारे पास एक और स्पोर्ट्स की दुनिया से ही खबर है। स्पोर्ट्स में हम लोगों ने अच्छी खासी एक्सप्लोरेशन की है ओवर द वीकेंड, इसलिए आप लोगों तक हम पहुंचा रहे हैं। और ख़बर यह है, एशियन गेम्स के हॉकी इवेंट में पाकिस्तान ने सिंगापुर को 11-0 से शिकस्त दी है। जी हाँ जी, पाकिस्तान ने सिंगापुर को 11-0 से शिकस्त दी है। और हांगझू में होने वाले मुकाबले में पाकिस्तानी टीम ने इब्तदा में ही अपने जारहाना खेल के बायस हरीफ टीम को दबाव में डाल दिया। पहले क्वार्टर में पाकिस्तान को 1-0 की बढ़तरी हासिल रही, जबकि दूसरे हाफ में पाकिस्तान ने 5 गोल करके बढ़तरी को 6-0 कर दिया। तीसरे क्वार्टर के इख्तिताम तक पाकिस्तान बढ़तरी 10-0 थी, और आखिरी क्वार्टर में पाकिस्तान ने मजीद 1 गोल, मैच का इख्तिताम 11-0 के साथ हुआ। पाकिस्तान की जानिब से मोहम्मद अमाद, अरबाज अहमद और अरशद लियाकत ने 2-2 गोल किए। एशियन गेम्स के मुकाबले बराह रास्त आप लोग पीटीवी स्पोर्ट्स पर इंजॉय कर सकते हैं। पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर तमाम तर एक्टिविटीज़ आप लोग देख सकते हैं, और बहुत खुशी हो रही है कि हमारा पाकिस्तान जो है वो इतनी तरक्की कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी तरीके से एशियन गेम्स और बहुत सारी गेम्स में और आप लोगों को हम हीरो से मिलवाते रहते हैं, और कोशिश करेंगे कि एशियन टीम्स की जो गई हुई है इनसे भी किसी न किसी खिलाड़ी से आपकी मुलाकात करवाएं। आगे बढ़ेंगे। वफाकी दारुल हुकूमत प्यारा हमारा इस्लामाबाद है, लेकिन इस्लामाबाद में रहने वाले बासी थोड़े से हो जाएं होशियार। उसकी वजह यह है कि डेंगू बहुत तेजी से अपने वार मुसलसल जारी रखे हुए है, और डेंगू के केसेस जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, और अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक 32 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में। हॉस्पिटल्स में तकरीबन अलर्ट इस वक्त जारी कर दिया गया है, प्राइवेट अस्पतालों में और इसके अलावा सरकारी अस्पतालों में भी। लेकिन मजीद तफसीलात हमें बताएंगे मलिक उमर अपनी इस रिपोर्ट में।
اسلام آباد میں ڈینگی کا پھیلاؤ تاحال جاری ہے۔ ڈینگی سے متاثر ہونے والے زیادہ تر افراد کا تعلق اسلام آباد کے مضافاتی علاقوں سے ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں رپورٹ ہونے والے ڈینگی کے 32 کیسز میں سے 20 کا تعلق اسلام آباد کے دیہی علاقوں سے ہے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کے مطابق اسلام آباد میں ڈینگی کے متاثرہ مریضوں کی مجموعی تعداد 712 ہو گئی ہے۔ ان مریضوں میں مجموعی طور پر 485 کا تعلق دیہی علاقوں سے جبکہ 227 کیسز شہری علاقوں میں رپورٹ ہوئے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کی رپورٹ میں یہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ اسلام آباد میں ڈینگی سے متاثر ہونے والے مریضوں میں 68% مرد جبکہ 32% خواتین ہیں۔ متاثرین کی زیادہ تر تعداد 20 سے 40 سال کی عمر کے پیٹے میں ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ ڈینگی وائرس سے بچاؤ کے لیے علاج سے قبل احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ اس سلسلے میں مچھردانیوں اور سپرے کا استعمال ضروری ہے کیونکہ ایک مرتبہ یہ مرض ہو جائے تو اس کا وائرس جسم سے ختم ہونے میں 2 سے 3 ہفتوں تک کا وقت لے سکتا ہے۔ ملک جی تو یہ آپ لوگ دیکھ رہے تھے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ کرونا وائرس بھی دوبارہ سے جو ہے وہ ایکٹیو ہوتا جا رہا ہے، یہ سننے میں آ رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ڈینگی کے بہت زیادہ کیسز اس وقت چل رہے ہیں پاکستان میں، تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور اس موسم میں ڈینگی فیس کرنے کو ملتا بھی ہے۔ آگے ذکر کریں گے، اور کرونا وائرس کے حوالے سے ہمارے پاس ایک خبر ہے اور وہ یہ ہے، کیونکہ میڈیکل کا ذکر ہو رہا تو ہم نے بولا اس کے حوالے سے بھی ذکر کریں۔ امریکی سائنسدانوں نے ایک دعویٰ کیا ہے کووڈ سے ریلیٹڈ پوری دنیا کو، اور وہ جو دنیا ایک بہت ہی جنجال کی کیفیت سے گزری ہے 2-3 سال، اب دوبارہ خدا نخواستہ ایسا کوئی بھی سچویشن ایسی آئے۔ پیرو سے خبر ہمارے پاس ہے، جہاں پر گیس پائپ لائن کی تنصیب کے دوران کچھ ملا ہے۔ اب وہ قدیم جگہ ہے، اور قدیم جگہ بھی کیا ہے، ایک قدیم قبرستان ہے، کیونکہ جنازوں سے ریلیٹڈ جو سامان ہوتا ہے نا، اور جو چیزیں وہاں پر کفن کے طور پر یا اس طرح کی چیزیں استعمال ہوتی ہیں، تو وہ 8 بنڈلوں کا اس میں پتہ لگا ہے۔ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں فوٹیج، اور یہ تقریباً کہا جا رہا ہے کہ 1000 سال پرانی ہے، اور رپورٹس کے مطابق پیرو میں یہ ماہرین آثار قدیمہ نے کہا ہے کہ یہ جگہ ممکنہ طور پر بچوں کا قدیم قبرستان ہے۔ شمالی لیما کے علاقے میں یہ پائی گئی ہے، اور تقریباً 1000 سال قبل اس کو کہا جا رہا ہے۔ اب ایسا بالکل ہو سکتا ہے ڈیفینیٹلی کہ یہ ایک جگہ ہے، کیونکہ نئی نئی دریافت ہو رہی ہیں، اور ابھی بھی دنیا میں پتہ نہیں کیا کیا بسا ہوا ہے، اور ہمیں لگتا ہے کہ صرف ہم ہی ایک انسان ہے اور ہم نے کبھی جانا نہیں ہے، لیکن ہم سے پہلے کیسے کیسے لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ آگے بڑھیں گے اور ذکر کریں گے کہ انسانی اعضاء عطیہ کرنے والے والدین، ان کے بچے کی ڈیتھ ہوئی اور اس کے بعد انہوں نے اس کے اعضاء بھی ڈونیٹ کر دیے، اور پھر ہوا کیا کہ 3 سال بعد انہوں نے اپنے بچے کے دل کی دھڑکن سنی ہے، جنہوں نے بہت راحت ان کو محسوس ہوئی۔ اب ہوا کچھ یوں کہ ان کے 3 سالہ کٹ بلیک کا یہ خاندان ہے جن کے بیٹے کی ڈیتھ ہو گئی تھی، اور انہوں نے اپنے بچے کا دل دے دیا، اور جس شخص کو ملا وہ اعضاء کی پیوند کاری کے ذریعے ان کے بیٹے کا دل اس کے اندر محفوظ ہے، اور والدین نے 64 سالہ ٹم ہیڈ سے ملنے کے بعد جو ہے نا وہ سٹیتھوسکوپ یوز کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی جو ہے وہ دل کی دھڑکن سنی، اور انہیں بہت اچھا لگا ہے کہ ونڈرفل، ایسا جو ہے نا وہ ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے بچے کی دھڑکن آج بھی محسوس کر رہے ہیں۔ اب آپ کو ہم لوگ بتائیں گے دبئی کے نام جی ایک اور اعزاز ہوا ہے، اور دبئی بہت سارے اعزازات کا حامل تو ہے، لیکن دبئی نے شپنگ انٹرنیشنل سینٹر ڈیولپمنٹ انڈیکس جو ہے اس میں دوبارہ سے اپنی سر فہرست برقرار رہتے ہوئے عرب دنیا میں سب سے نمبر 1 اور پوری دنیا میں 5ویں نمبر پر یہ اپنی پوزیشن برقرار رکھی ہے۔ دبئی نے مسلسل 4تھے سال یہ آپ کو بتائیں اچیومنٹ حاصل کی ہے، اور بالٹک ایکسچینج فار ٹریڈ اینڈ شپنگ آف چائنا اکنامک انفارمیشن سروس کی رپورٹ کے مطابق یہ شہر دنیا کے عرب دنیا کی سمندری مال برادری میں لاجسٹک خدمات کے لیے سر فہرست ہے، اور دنیا بھر میں 5ویں نمبر پر اس کو سراہا جا رہا ہے۔ تو یہ دبئی سے ایک بڑی اچھی خبر تھی، لیکن دبئی سے ایک اور ہمارے پاس اسلامک خبر ہے، اور پھر اس کے بعد پاکستان سے بھی اسلامک خبر ہے، کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ربیع الاول چل رہا ہے، لیکن دبئی میں اس سے ایک بڑی پیاری خبر یہ ہے کہ وہاں پر زیر سمندر جو ہے وہ ایک مسجد تعمیر کی جا رہی ہے، اور یہ مسجد اپنے آپ میں ایک خوبصورت شاہکار ہے جس کی تصاویر جاری کی گئی ہیں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ نمازیوں کی سہولت کے لیے یہ زیر سمندر ہال بنایا جائے گا، جسے بین الاقوامی خبر رساں ادارے کے مطابق حکام کے حوالے کیا جائے گا، اور مسجد 3 منزلوں پر ہوگی، جہاں پر 50 سے 75 افراد جو ہیں ان کی گنجائش ہے، اور یہ مسجد دبئی واٹر کینال میں محکمہ اسلامی امور اور فلاح تعمیر کر رہا ہے۔ جو آپ لوگ دبئی کا تو ویسے بھی فریکوینٹلی بہت سارے لوگوں کا وزٹ ہوتا رہتا ہے، تو ڈیفینیٹلی وہاں پر جا کے آپ لوگ اس کو بھی انجوائے کر سکتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رونقیں جو ہے وہ ہر طرف ہمیں دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ اسلام آباد میں آپ لوگ دیکھیں تو بہت ساری عمارتیں اس وقت سج چکی ہیں برقی کمکموں سے، اور بہت خوبصورت
پھولوں سے سجی ہوئی ہیں، اور یہ سلسلہ آپ لوگوں کو ہر سال دیکھنے کو ملتا ہے. اور جو لوگ جی ٹی روڈ پہ ٹریول کرتے ہیں وہ اگر ان دنوں میں ٹریول کریں گے تو پورا جی ٹی روڈ آپ کو جہاں پر شہر کی موجودگی ہوتی ہے، آبادی کے پاس آپ لوگ پہنچتے ہیں، آپ کو لائٹس ہی لائٹس دیکھنے کو ملتی ہیں. تو یہ ایک عقیدت اور محبت کا اظہار ہے اپنے آخری نبی اور ہمارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. اور اسی مہینے کے حوالے سے ہمارے پاس ایک خصوصی پیکیج ہے جو تیار کیا ہے جناب عبدالرؤف نے. بعثت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقاصد کو قرآن کریم میں مختلف مقامات پر بیان کیا گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک اعلیٰ ترین عبادت ہے، بلکہ روح ایمان ہے. مسلمان کی صورت و سیرت، چال ڈال، رفتار و گفتار، اخلاق و کردار سیرت طیبہ کی تصویر ہونی چاہیے. جہاں بھی موقع ملے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر سے ہر مجلس و محفل کو معطر کیا جائے، ان کے فضائل و کمالات اور اعمال کا تذکرہ کیا جائے. یہی ماہ ربیع الاول کا پیغام اور تقاضا ہے. اور اسی حوالے سے ہمارا جو خصوصی سیگمنٹ ہوگا وہ بھی آپ انتظار کریں، بہت ہی اچھا اور بہت انفارمیٹیو سیگمنٹ ہوتا ہے. آگے بڑھیں گے اور ذکر کریں گے انٹرنیشنل یونین فار کنزرویشن آف نیچر. ایک ایسی تنظیم ہے جو بہت سارے حیاتیات کا خیال رکھتی ہے، اور اسی میں انہوں نے آج کل بیڑا اٹھایا ہوا ہے افریقی گینڈوں کا. اور اس کے حوالے سے ہم نے آپ کو پہلے بھی خبر شیئر کی تھی. تو اعداد و شمار نئے جاری ہوئے ہیں اور ان کے مطابق کہ غیر قانونی شکار کے باوجود افریقی گینڈوں کی افزائش میں اور ان کی آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے، جو کہ اچھی خبر ہے. اور حکام کی جانب سے کہا گیا ہے کہ نئے اعداد و شمار اس بات پر روشنی ڈالتے ہیں کہ پورے بر اعظم میں تحفظ اور حیاتیاتی انتظام کے اقدام کے نتیجے میں کالے گینڈوں کی آبادی 4.2% بڑھ کر 6,487، جبکہ سفید گینڈوں کی آبادی 5.6% سے بڑھ کر 16,803 ہو گئی ہے، جو کہ بہت ایک اچھی خبر ہے. اور حیاتیات کو ہمیشہ سے جو ہے نا وہ سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی ہی بے وقوفانہ حرکت ہوئی ہے روس میں. اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک شخص جس کے اوپر 2 قتل کا مقدمہ تھا، بہت ساری چوریاں تھی اور پتہ نہیں کیا کیا تھا، اور اس کی پاداش میں اس کو 22 سال قید کی سزا سنائی گئی. اور اس کو 22 سال قید تھی. اب پتہ نہیں اس کی حالت درست نہیں تھی، اس کو معلوم نہیں تھا کہ اس نے آج رہا ہونا ہے شام کے وقت، اور صبح صبح وہ جناب جیل سے فرار ہو گئے. اور یہ ان کی حرکت کے بعد جو ہے اب پولیس ان کو دوبارہ سے ڈھونڈ رہی ہے اور تلاش کر رہی ہے اور دوبارہ سے ان کو جیل بھیجے گی، کیونکہ ان کے اوپر اب یہ نیا اٹیمپٹ ہے کہ یہ انہوں نے جو ہے نا وہ اسکیپ لیا ہے اپنا پریزن سے. اور ڈیفینیٹلی کالموجن کالنوف ان کا نام ہے، اور دوہرے قتل، چوری اور ہتھیاروں اور گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد اور دھماکہ خیز آلات، اتنا سب کچھ جو ہے وہ ان کے اوپر چارجز تھے. اور 19 پینل کالونی جو ہے وہاں سے یہ رہا ہوئے ہونے تھے انہوں نے آج صبح 4 بجے یہ وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے ہیں. اب دیکھیں کہ ان کا جو ہے وہ آگے کیا بنتا ہے، لیکن جو بھی بنے گا ہم آپ سے ضرور شیئر کریں گے. آٹزم کے شکار ایک بچے سے ریلیٹڈ ہمارے پاس بہت اچھی خبر ہے، اور اکثر ہم لوگ ڈسکس کرتے ہیں کہ آٹزم کے بچوں کی شاید زندگی رک جاتی ہے، پتہ نہیں وہ تعلیم نہیں حاصل کر سکتے، وہ دنیا میں اس طریقے سے باہمت ہو کے ایک دوسرے سے کا ایک عام آدمی سے مقابلہ نہیں کر سکتے. تو آئیے آپ کو یہ خبر سناتے ہیں. آٹزم کے شکار جی ایک 12 سالہ بچہ ہے جس نے گولف کے صرف اور صرف 3 راؤنڈ مکمل کھیلے ہیں، اور ان 3 مکمل راؤنڈ کھیلنے کے بعد نیوزی لینڈ میں گولف کا قومی مقابلہ انہوں نے جیت لیا ہے. اور بیلک تیپا تارو باسکٹ بال کے جوتے پہن کر ایسوسی ایشن آف انٹرمیڈیٹ اینڈ مڈل سکولز کے گیمز میں انہوں نے حصہ لیا اور 9 ہول گولف میں گولڈ میڈل حاصل کیا، جو کہ ملک کا سب سے باوقار کھیل سمجھا جاتا ہے اور کھیلوں کا ایونٹ بھی سمجھا جاتا ہے، جو کہ بہت اچھی بات ہے. اب آپ لوگوں کو ہم نے تھوڑی دیر پہلے بتایا تھا کہ آثار قدیمہ کے حوالے سے پیرو سے ایک خبر، لیکن اب ہمارے پاس ہے افریقہ سے خبر. اور افریقہ کی ایک ملک ہے ریمیبیا، اور وہاں پر ایک کالامبو آبشار ہے، اس کے قریب کچھ فرنیچر ملا ہے. اور وہ فرنیچر کوئی آج کل کا نہیں ہے، وہ کہا جا رہا ہے کہ مٹی میں دبا ہوا فرنیچر ہے. اور تقریباً اگر میں صحیح آپ لوگوں کو بتاؤں تو 5 لاکھ سال پرانا یہ فرنیچر دریافت ہوا ہے، جو کہ بہت ہی خوبصورت لکڑی کا بنا ہوا ہے. ماہرین کا اس قدیم دریافت کے حوالے سے کہنا ہے کہ یہ ڈھانچہ ایک ایسے درخت کی لکڑی سے تیار کیا گیا جس کا پھل اس زمانے میں کافی بڑا ہوتا تھا، جبکہ یہ ڈھانچہ ایسی حالت میں دریافت ہوا ہے کہ اس کے آس پاس مٹی اور ایک موٹی تہ مٹی کی موجود تھی، جس کی وجہ سے یہ محفوظ تھا. اور اس ڈھانچے کو بہترین حالت میں محفوظ رکھنے کے لیے باقاعدہ طور پر ایسا لگتا ہے کہ یہاں پر کسی نے اس کو پراپرلی رکھا ہے اور محفوظ کیا ہے. تو میں نے آپ لوگوں کو جس طریقے سے بتایا نا کہ پتہ نہیں، ہمیں یہ لگتا ہے کہ فرنیچر بھی آج کے دور میں ہم نے بنایا ہے، لیکن اس سے پہلے بھی پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہوتی رہی ہیں.
अब आप लोगों को मैं ये बताता हूँ कि बहुत सारे रेस्टोरेंट्स होते हैं, बड़े बड़े महंगे होते हैं, तो अगर आप लोग वहाँ पर जाते हैं, कोई भी डिश ऑर्डर करते हैं, तो उसके सामने ही उसकी कीमत लिखी होती है, वो कीमत पूछ लिया करें, वरना आपके साथ भी ये होगा। केकड़े की एक डिश थी जो 2 लाख रुपए पाकिस्तानी की थी, और बिल देखकर खातून ने पुलिस को बुला लिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जी, दोस्तों के साथ सिंगापुर की सैर को आई हुई ये खातून थी, जापानी खातून, और इन्होंने एक रेस्टोरेंट का इंतखाब किया जो कि सी फूड के हवाले से बड़ा अच्छा समझा जाता था। अब ये वहाँ पर पहुँची तो इनको एक डिश जिसका बिल 2 लाख पाकिस्तानी $680 दर्ज था, और केकड़े की आम सी डिश का इतना ज़्यादा बिल देखकर ये गुस्से में आ गई और फिर इन्होंने पुलिस को बुला लिया। लेकिन पुलिस ने डेफिनेटली कहा कि अब कुछ नहीं हो सकता, आपको बिल पे करना पड़ेगा, आपको पहले देखना चाहिए था, वरना इस तरह की हरकतें जो हैं यहाँ पर नहीं चलती हैं। अब आप लोगों को बताते हैं कि बरतानिया जब से आज़ाद हुआ, बरतानिया के आसपास जो है ना अभी भी कुछ ऐसी रियासतें बसती हैं जो अभी भी खुद मुख्तार हैं। उसी में से एक रियासत है जजीरे, जिसको ग्रंथसी कहा जाता है, जहाँ पर एक किसान ने 20 पाउंड वज़नी प्याज काश्त किया है, और वो 20 पाउंड वज़नी प्याज काश्त होने के बाद उनका गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम भी आ गया, और जिसको दुनिया की सबसे बड़ी प्याज कहा जा रहा है। प्याज आप लोग देख सकते हैं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक बरतानिया के करीब वाक़ई ये खुद मुख्तार रियासत है, जहाँ पर 20 पाउंड वज़नी जो है ना ये प्याज था, जिसको इंग्लैंड में मुनक्किदा फूलों की नुमाइश में जब वो लेकर आए तो मुंतज़मीन ने उसे दुनिया की सबसे बड़ी प्याज जो है ना वो करार दिया है डेफिनेटली। सो ये है सूरत हाल। अच्छा, अब जिक्र करेंगे कुछ हम पाकिस्तान से रिलेटेड एक ऐसी शख्सियत का, बल्कि हमारी इस्लामिक शख्सियत आप उनको कह लें, पंजाबी में उनको जिक्र शोराए आफाक जो है पर्सनालिटी ये कह लें, आप शायरी की दुनिया में बहुत बड़ा नाम कह लें, या फिर आप बहुत ही खूबसूरत एक दास्तान हमें सुनाई जाती है, और वो दास्तान है हीर रांझा की। तो उसके जो खालिक हैं पीर सैयद वारिस शाह, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, और पंजाबी ज़ुबान के अजीम सूफ़ी शायर थे, और शोहर आफाक रोमानवी दास्तान इन्होंने लिखी है। हीर रांझा उनकी अब 225वीं सालाना उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात जारी हैं जंडियाला शेर खान, जो कि शेखुपुरा के नवाही इलाका है, और उसी हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट है, एक पैकेज है मोहम्मद इस्लाम गाजी का। शोहरा आफाक किस्सा हीर रांझा के खालक पीर सैयद वारिस शाह के 225वें उर्स की 3 रोज़ा जो तकरीबात जंडियाला शेर खान में जारी हैं। मुल्क भर से ज़ायरीन की बड़ी तादाद उनके मज़ार पर हाज़िरी दे रही है। वारिस वड्डा आदमी, वारिस वड्डा पीर, वड्डी ओदी शायरी, वड्डी ओदी हीर। पीर वारिस शाह एक ऐसा दरवेश इंसान है जिस मुहब्बत ते रवादारी दा दसता है, अमन ते मुहब्बत दा प्रचार कीता है। ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਸੁਹਨ ਦੇ ਸ਼ਹਿਨशाह ਦੇ ਦਾਰੂ ਤੇ ਅੱਜ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਫਾਤਿਹਾ ਵੀ ਪੜ੍ਹੀਏ, ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਲਈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਲਈ ਦੁਆਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੀਰ ਸੁਣਨ आए हैं, हीरे से बड़ी कमाल दी पड़ींदी। जहाँ तक सिक्योरिटी और दीगर इंतजाम का तल्लक है तो ज़िली इंतजामिया की जानब से ज़ायरीन के लिए मेडिकल कैंप का अहतमाम किया गया है। उनके लिए तो हीर गोई का सिलसिला भी जारी है, और आप लोगों ने अगर अभी तक विज़िट नहीं किया तो जहाँ पर मैं ये बात करता हूँ कि हमारे पास बहुत ही खूबसूरत हिस्ट्री है, उसी में से हमारी कल्चरल हिस्ट्री और फिर साथ साथ रिलीजियस हिस्ट्री, तो इन सब का इम्तजाज आपको देखने को मिलेगा। वारिस शाह के मज़ार पे आप लोग जाएं और बहुत आप लुत्फ़ अंदोज़ होंगे वहाँ की कैफियत से, और बहुत आपको अच्छा महसूस होगा। आगे बढ़ते हैं और जिक्र करते हैं एक मियाँ बीवी से रिलेटेड एक हमारे पास खबर है फ्लोरिडा से, जहाँ पर उन्होंने दुनिया के कदीम तरीन पोस्ट ऑफिस को संभालने के लिए स्कॉटलैंड मुंतकिल हो गए हैं, और पोस्ट ऑफिस 1712 में खोला गया था। ये ऑफ़र दी गई थी कि इसको संभालने के लिए आएंगे, इन्होंने ख़रीदा है, ये वहाँ पर शिफ्ट हुए हैं। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में सबसे कदीम वर्किंग प्लेस का इसको खिताब भी दिया गया है इस जगह को। स्टॉकहोम में दूसरा कदीम तरीन पोस्ट ऑफिस 1720 में खोला गया था, जबकि तीसरा सेंटियागो चिली में खोला गया था 1772 में, लेकिन पहला 1712 में पोस्ट ऑफिस था। ये स्कॉटलैंड से जो स्कॉटलैंड में डेफिनेटली, जहाँ पर ये लोग मुंतकिल हो चुके हैं। और अब जिक्र करते हैं एक ऐसी खबर का, एक केस के हवाले से जो गूगल कंपनी पे किया है एक खातून ने, और वो इस वजह से किया कि उनके हस्बैंड को गलत गूगल मैप ने गाइड किया था, जिसकी वजह से उनकी डेथ हो गई। ये वाक़या पिछले साल पेश आया था, जहां पर शुमाली कैरोलाइन में एक शख्स गूगल मैप की मुबैना हिदायत पर फॉलो करते हुए जब पहुंचे तो उनको वहां पर एक कार के हादसे में वो जाँ बहक हो गए, और उसकी वजह से उनकी गाड़ी टूटे हुए पुल पर जो है ना वो बाद में मिली थी, जिसके बाइस उनकी खातून जो हैं, उनकी वाइफ, उन्होंने अब आलमी ये टेक्नोलॉजी कंपनी गूगल पे मुकदमा किया है। अब देखते हैं कि इनका मुकदमा कहाँ तक पहुँचेगा और कैसे पहुँचेगा।
सो डेफिनेटली ये था हमारा पहला सेगमेंट न्यूज़। आपको उम्मीद करते हैं पसंद आई होंगे। कुछ पाकिस्तान से थी, कुछ इंटरनेशनल थी। इसी तरीके से हम आपसे अपडेट शेयर करते रहेंगे, बढ़ेंगे अपने गेस्ट की जानिब। जिस तरीके से मैंने बताया कि आज वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे है, तो उनकी अहमियत उजागर करने के लिए हमारे साथ जिन शख्सियत ने ज्वाइन किया है उनसे आपकी मुलाकात करवाएंगे। लेकिन इस वक्त शामिल करेंगे सुबह पाकिस्तान में एक ब्रेक। कहीं मत जाएं, हमारे साथ रहें। ये माह रबीउल अव्वल है। इस बाबरकत महीने में फ़ज़ाएं दरूद सलाम की सदाओं से मुश्कबार रहती हैं। वो जिसने आदम और हव्वा को बनते देखा था, उसे शुरू से हुस्ने अबद में रखा गया। वो न चाहें तो कहाँ नात लिखी जाती है, मदह सरकार की मंजिल है हुनर से आगे। खुदा के बाद अगर है कोई तो आप ही हैं, ये कायनात रसूल की है। चांदनी मेरे लिए धूल तेरे कदमों की, कहकशां क्या है तेरे नक्श। वो नात लिखने में मसरूफ जितनी देर रहे, मदीने होते हैं शायर मदीने जाए। कोई भी इंडस्ट्री हो, उस इंडस्ट्री में जो चीज़ सामने नज़र आ रही होती है, सिर्फ वो चीज़ नहीं होती, उसके बैक बहुत सारी वर्किंग होती है। जिस तरह मीडिया में आप मुझे देख रहे हैं और मेरे पीछे एक बहुत सारे लोगों का एक इस वक्त भी काम चल रहा है। डिपार्टमेंट हर तरफ जो है वो एक्टिविटीज इसी तरीके से परफॉर्म हो रही है। उसी तरीके से हेल्थ सिस्टम में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं और उसमें बहुत एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखने वाला एक डिपार्टमेंट होता है, सारे डिपार्टमेंट्स को जो सपोर्ट कर रहा होता है। और उसी हवाले वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे है, तो मैं फार्मेसी की बात करूं, उसी हवाले से आज का थीम भी है। और आज का फार्मेसी स्ट्रेंथनिंग हेल्थ सिस्टम। तो डेफिनेटली आपका हेल्थ सिस्टम इसके बगैर कुछ भी नहीं है। डिजीजेस में देखें, हम लोग लाइफ सेविंग अद्वियात देखें, इसी तरीके से जो भी आपको बीमारी हो, फार्मेसी से आपका ताल्लुक जुड़ता है। तो हर आम आदमी का जिस हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ ये ताल्लुक है, चाहे नहीं किया है, वो फार्मेसी हम लोग जो ज़रूर जाते हैं, महीने में एक दफ़ा लाजमी जो है वो देखना पड़ ही जाता है। तो आइए उसकी अहमियत को समझते हैं और उसी के ऊपर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं सदर पाकिस्तान फार्मासिस्ट एसोसिएशन, सेक्रेटरी क्वालिटी कंट्रोल बोर्ड, महकमा सेहत, वजारत कौमी सेहत की खिदमात, ज़वाबित और कोऑर्डिनेशन, हुकूमत पाकिस्तान। हमारे साथ मौजूद हैं सरदार शबीर अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब, खैरियत से हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। सरदार साहब, थीम बहुत मुझे अच्छा लगा इस साल का। तो एक तो ओवरऑल वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे की अहमियत के बारे में बताइएगा, और दूसरा ये थीम बहुत हाईलाइट करता है फार्मेसी को इन हेल्थ सिस्टम। जी तो प्लीज़ जी, थैंक यू वेरी मच। पहले तो मेरी तरफ से और पाकिस्तान फार्मासिस्ट एसोसिएशन की जानिब से आपको, आपके तमाम व्यूअर्स को, तमाम हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स और पर्टिकुलरली तमाम फार्मासिस्ट को हैप्पी वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे। थैंक यू। एक तो मैं पीटीवी का शुक्रगुजार हूँ कि आपने जो है वो इस इम्पॉर्टेंट डे के हवाले से आज जो है वो एक स्लॉट जो है वो मुख्तस की है और इसके ऊपर बात करने के लिए मुझे इनवाइट किया है। बुनियादी तौर पे आज का जो वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे है वो इस थीम के साथ पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है, फार्मेसी स्ट्रेंथनिंग हेल्थ सिस्टम्स। यस। किसी भी मुल्क का जो हेल्थ केयर सिस्टम है उसका जो अल्टीमेट गोल या ऑब्जेक्टिव होता है
वो बुनियादी तौर पे टू रेस्टोर, टू मेंटेन एंड प्रमोट हेल्थ, ये बेसिक ऑब्जेक्टिव के साथ कोई भी हेल्थ केयर सिस्टम काम करता है। अब हेल्थ सिस्टम्स के जो इंपॉर्टेंट इंटेग्रल कंपोनेंट्स हैं वो बुनियादी तौर पे 6 कंपोनेंट्स होते हैं, लेकिन उसमें मैं सिर्फ 2 कंपोनेंट्स की बात करूंगा प्लीज़। कि उसमें एक हेल्थ केयर फोर्स की बात होती है कि वो एक इंपॉर्टेंट पिलर है हेल्थ केयर सिस्टम का, और दूसरा हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स की बात होती है। अब अगर हम हेल्थ केयर फोर्स की बात करें तो कोई भी एक अच्छा हेल्थ केयर सिस्टम तब ऑपरेट करता है जिसके अंदर 3 बुनियादी इंटेग्रल कंपोनेंट्स हैं, डॉक्टर, नर्स और फार्मासिस्ट। जब ये कलेक्टिवली तीनों जो ट्रायंगल के तौर पे जो है वो किसी सिस्टम में काम करेंगे तो उस सिस्टम के अंदर फिर आप पेशेंट की सेफ्टी को और सेफ़ यूज़ ऑफ मेडिकेशन को मुकम्मल तौर पे इंश्योर कर पाएंगे। सेकंड जो इंपॉर्टेंट हेल्थ केयर सिस्टम का जो कंपोनेंट है वो हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स हैं। हेल्थ केयर प्रोडक्ट मीन्स जो आपकी मेडिसिन हैं, जो आपके फार्मास्यूटिकल्स और लाइट चीज़ें हैं। एक स्टडी के मुताबिक आपके जो तमाम जो तरक्की पजीर ममालिक हैं उसमें जो टोटल हेल्थ केयर एक्सपेंडिचर होता है उसका तकरीबन 70 to 80% जो है वो इन चीज़ों पे इस्तेमाल होता है। फॉर एग्जांपल अगर एक मरीज़ किसी डॉक्टर के पास जाता है किसी बीमारी के हवाले से तो जो टोटल कास्ट फॉर एग्जांपल उसकी अगर 10,000 आती है तो 10,000 में से 6 या 7,000 रुपया उसका जो मेडिसिन और उससे जो रिलेटेड टेक्नोलॉजीज़ हैं या जो चीज़ें हैं उनकी परचेज़ के ऊपर एक्सपेंडिचर आ रहा है। सो हेल्थ केयर सिस्टम में जो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स हैं उनकी इंपॉर्टेंस है, तो जब उनकी अगर इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है तो फिर उसके साथ कनेक्टेड है फार्मासिस्ट का रोल। कि मेडिसिन्स की जब हम बात करते हैं तो लाजमी वहाँ पे साथ फार्मासिस्ट का रोल अटैच हो जाता है। आप मेडिसिन्स की राइट फ्रॉम रिसर्च, आप मेडिसिन्स की डेवलपमेंट की बात करें, आप उनकी मैन्युफैक्चरिंग और फार्मूलेशन की बात करें कि जहाँ पे वो दवाइयाँ बन रही हैं वो फार्मासिस्ट बना रहे हैं, उनको फार्मूलेट फार्मासिस्ट कर रहे हैं। फिर जब दवाई बन जाती है तो उसकी जो सप्लाई चेन है उस सप्लाई चेन की इंटेग्रिटी को सेफली इंश्योर करना ये फार्मासिस्ट का काम है कि उस इंडस्ट्री से बनने के बाद वो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल से होती हुई अल्टीमेट एक फार्मेसी के ऊपर आए तो वो ये सारा जो है वो चैनल किसने सुपरवाइज करना है, वो फार्मासिस्ट ने करना है। फिर अगेन आप फार्मेसी पे आ जाएं और जैसे कि आपने अपनी भी बात में कहा कि फार्मेसी किसी भी बंदे के लिए मोस्ट विजिटेड प्लेस है हेल्थ के कंटेक्स्ट में। डॉक्टर इतना हमारे यहाँ ईजीली एक्सेसिबल नहीं है, ठीक है, लेकिन फार्मेसी हमारे यहाँ जो है वो बहुत एक्सेसिबल प्लेस है कि कोई भी बंदा जो है वो एवरेज महीने में 1-2 दफ़ा फार्मेसी को विजिट करता है। वहाँ पे अगर आपका फार्मासिस्ट बैठा हुआ है तो 2 चीज़ें हैं। नंबर 1 वो हेल्थ एजुकेशन में आपको सपोर्ट करेगा, वो आपको पेशेंट काउंसलिंग कर सकता है, वो दवाई के अप्रोप्रिएट इस्तेमाल के ऊपर आपको बात करेगा। और अभी अगर फॉर एग्जांपल आपको किसी भी बीमारी की सिम्टम्स हैं तो वो आपको ये भी गाइड कर सकता है कि किस को आपने अप्रोच करना है, कौन सा राइट डॉक्टर है, कौन सा राइट फोरम है, कौन सा हॉस्पिटल है जहाँ पे आप बेहतर जो है वो जाके अपनी बीमारी के हवाले से मशवरा कर सकते हैं। फिर दवाइयों के इस्तेमाल के बाद का जो रोल है वो फार्मासिस्ट का बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जब दवाई इस्तेमाल हो जाती है तो उसके बाद हर दवाई के ज़ाहिर है डेफिनेटली कोई एडवर्स इफेक्ट्स होते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। उसके हवाले से पेशेंट को काउंसल करना, पेशेंट को पहले से बताना कि ये दवाई आप इस्तेमाल करेंगे, इस तरीके से आपने इस्तेमाल करनी है, इतनी ड्यूरेशन के लिए इस्तेमाल करनी है, इन दवाइयों के साथ इस्तेमाल करनी है, इस खुराक के इस्तेमाल करनी है या नहीं करनी, और फिर ये आपको साइड इफ़ेक्ट्स आ सकते हैं। सो ये पूरे के पूरे सिस्टम के अंदर फार्मासिस्ट का इंतहाई इंपॉर्टेंट रोल है। और जिन हेल्थ केयर सिस्टम्स में ये रोल कंप्रोमाइज्ड है तो वहाँ पे फिर ये हेल्थ केयर सिस्टम ओवरऑल भी कंप्रोमाइज़ हो जाता है। जैसे तो नज़र आता तमाम हमारे जो हैं वो डेवलपिंग कंट्रीज़ इंक्लूडिंग पाकिस्तान, उसके हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर फार्मासिस्ट का अभी तक वो रोल नहीं है जो रोल एक्चुअली होना चाहिए। इसी वजह से जो हमारे यहाँ डिजीज़ बर्डन है वो बढ़ रहा है। डिजीज़ बर्डन के अलावा बहुत सारे हमारे चैलेंजेस हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं यही पूछना चाह रहा था आपसे कि हम लोग जिक्र करते हैं, आज जब आप लोगों का हम लोग बात करें तो कुछ लिमिटेशंस की हम लोग बात करेंगे, आप लोगों को किन मसाइल का सामना करना पड़ता है। उसमें से जो आप जिक्र कर रहे हैं, आपकी इस बात से मुझे ये अखज़ हुआ कि पाकिस्तान में आप कहते हैं कि मज़ीद बेहतर होने की ज़रूरत है। वो नो डाउट हर चीज़ में बेहतरी जितनी आती जाए वो कम होगी, लेकिन सर जो एक आम आदमी देखता है ना तो उसके तो गली मोहल्ले हर कोने हर जगह पे फार्मेसी एक मौजूद है। क्वालिफाइड है नहीं है वो एक सवाल है, लेकिन मौजूद ज़रूर है। तो प्लीज़ आप बताएंगे जो आपने कहा कि बर्डन है, ये बर्डन प्रोडक्शन हवाले से आप बात कर रहे हैं या प्रोडक्शन ये फार्मासिस्ट के हवाले से बात कर रहे हैं? नहीं, मैं तो बात कर रहा था डिजीज़ बर्डन की कि हमारे यहाँ जो नॉन इन्फेक्शियस एंड इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं उनका बर्डन जो है ना वो बहुत ज़्यादा है। और उसमें ज़ाहिर है उसको जो एक प्रिवेंटिव स्ट्रेटजी के ज़रिए हम डिजीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं, तो उसमें फार्मासिस्ट का एक इंपॉर्टेंट रोल है। जो बात आपने की है, पाकिस्तान में बुनियादी तौर पे इस वक्त जो है ना वो तकरीबन टोटल जो हमारे पास फार्मासिस्ट रजिस्टर्ड हैं वो तकरीबन 60,000 के करीब है, जबकि ज़रूरत कहीं पे इस वक्त भी जो है वो 1 लाख से ज़्यादा फार्मासिस्ट की ज़रूरत है। तो पहले तो ह्यूमन रिसोर्स इस कंटेक्स्ट में कम है, मज़ीद तादाद को बढ़ाने की ज़रूरत है। सेकेंडली क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के ऊपर भी हमें फोकस करने की ज़रूरत है, क्योंकि हेल्थ केयर के जो नए चैलेंजेस हैं
ان کو میٹ کرنے کے لیے فارماسسٹ کو اس حوالے سے جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ اسکل ڈیولپ کرنے ہوں گے. ابھی تک جو فارماسسٹ کا پاکستان کے اندر رول ہے وہ لمیٹڈ رول ہے. ہمارے فارماسسٹ زیادہ لنکڈ ہیں ود مینوفیکچرنگ ایکٹیویٹی انڈسٹری کے اندر, ٹھیک ہے, یا پھر کچھ حد تک جو سپلائی چین کے اندر. لیکن جو بہت امپورٹنٹ رول ہے ہمارے وہ ایک کلینکل فارمیسی کا ہے ایز اے کلینکل فارماسسٹ, اینڈ سیکنڈلی ایز اے کمیونٹی فارماسسٹ کہ ہر فارمیسی کے اوپر فارماسسٹ ہو. یہ وہ 2 ایریاز ہیں جن کے اندر پاکستان میں ابھی جو ہے اس لیول کی ڈیولپمنٹ نہیں ہے, یا اس لیول پہ فارماسسٹ جو ہے وہ موجود نہیں ہیں. اور یہ وہ 2 ایریاز ہیں جو پیشنٹ کیئر کے حوالے سے آپ کے سب سے امپورٹنٹ ایریاز ہیں. باقیوں کی بھی اپنی جگہ پہ امپورٹنس ہے, لیکن یہ وہ ہیں جو پیشنٹ کے ساتھ ڈائریکٹلی پیشنٹ اور پبلک کے ساتھ ڈائریکٹ انٹریکٹ کرتے ہیں. سو ان 2 ایریاز میں فارمیسی کے رول کو اور فارماسسٹ کے رول کو ہمیں انہانس کرنے کی ضرورت ہے. اور بیسیکلی ورلڈ فارماسسٹ ڈے کو سیلیبریٹ کرنے کا ایک آبجیکٹو یہی ہے کہ فارمیسی کے رول کو اور فارماسسٹ کے رول کو اجاگر کرنا, اس کو پروموٹ کرنا, اور اس کے حوالے سے کمیونٹی میں اویئرنیس کریٹ کرنا. یہی بیسیکلی آبجیکٹو ہوتا ہے آج کے دن کو کومیموریٹ اور سیلیبریٹ کرنے کا. تو چلیں سر, آج کے دن اسی پہ جب ہم بات کریں تو یہ بہت ضروری ہے کہ جب ہم بچوں سے ذکر کرتے ہیں ان کی چوائس پوچھنے کے لیے کہ وہ کس فیلڈ میں جائیں گے. بہت سارے بچے میڈیکل میں جانا چاہتے ہیں لیکن ان کا ایڈمیشن نہیں ہو پاتا. بعد میں ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ وہ ڈی فارم جوائن کرتے ہیں جو کہ بہت خوش ہوتے ہیں بعد میں. تو سر پلیز وہ بتائیے گا کہ اس کا سکوپ کیا ہے پاکستان بھی اور انٹرنیشنلی بھی, تاکہ جو ہمارے بچے دیکھ رہے ہیں ان کو بھی حوصلہ ملے کہ ڈی فارم بھی ہم ایزیلی جا سکتے ہیں. جی یہ دیکھیں, جو بات آپ نے کی ہے یہ ابھی تک فیکچوئل پوزیشن یہی ہے کہ پاکستان کے اندر ان میجورٹی کیسز فارم ڈی از اے سیکنڈ چوائس وین سم باڈی گیٹس کہ جی میڈیکل میں ایڈمیشن کے لیے اپلائی کیا بٹ انفارچونیٹلی میڈیکل میں ایڈمیشن نہیں ہو سکا, تو آلویز سیکنڈ چوائس جو ہے وہ فارم ڈی ہوتی ہے. لیکن دیکھیں اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. پاکستان کے اندر اس کا اس لیول کا سکوپ نہ ہونا اور فارمیسی پروفیشن کی اس طرح سے ہیلتھ کیئر سسٹم کے اندر انوالومنٹ نہ ہونا, بیسیکلی وہ اٹریکشن جو ہے وہ لیک ہو رہی ہے, جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹس کی پہلی چوائس جو ہے وہ نہیں ہے. یہی بیسیکلی ہم ہائی لائٹ کرنا چاہ رہے ہیں, ہم فوکس کرنا چاہ رہے ہیں کہ جس دن بھی ہم نے ہیلتھ کیئر سسٹم کے اندر فارماسسٹ کے ٹرو رول جو ہے اس کو ہم نے انکارپوریٹ کر دیا سسٹم کے اندر, اور ہم نے فارماسسٹ کو اور فارمیسی پروفیشن کو انگیج کر لیا, تو شاید اس کی اٹریکشن اسٹوڈنٹس کے لیے جو ہے وہ بڑھے گی. اور یہ بھی بیسیکلی جب ایف ایس سی کے بعد جب اسٹوڈنٹ دیکھیں کالج سے ایف ایس سی کر کے نکلتا ہے تو ابھی ظاہر ہے میچورٹی کا وہ لیول نہیں ہوتا کہ وہ خود پراپرلی چیزوں کو اسیس کر پائے. لیکن ونس وہ فارم ڈی میں ایڈمیشن لے لیتے ہیں, فارم ڈی کر لیتے ہیں, تو سچویشن آل ٹوگیدر چینج بھی ہو جاتی ہے. پھر ان کو ریئلائز ہوتا ہے کہ نہیں, میں نے اگر میڈیکل میں نہیں ہوا اور فارم ڈی آپٹ کر لیا ہے تو سیٹسفیکشن کا لیول کہیں زیادہ بہتر ہو جاتا ہے کہ ان کو جب چیزوں کی صحیح ریئلائزیشن ہو جاتی ہے کہ ایکچولی اس پروفیشن کی امپورٹنس کیا ہے اور ہم نے کہاں پہ کیا رول جو ہے وہ پلے کرنا ہے. لیکن پاکستان کے اندر اور ہمارے اس لیول کے جتنے بھی کنٹریز ہیں ان کے اندر ابھی فارمیسی کے رول کو مزید جو ہے وہ انہانس ہونا ہے, جس سے شاید جو ہے وہ اس کا جو ایک اٹریکشن ہے وہ لیول بھی بڑھے گا. ڈیولپمنٹ جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں, یو ایس اے ہے, یو کے ہے, اور آپ کے یورپین کنٹریز ہیں, ان کے اندر فارماسسٹ کا رول بہت زیادہ انہانسڈ ہے, بہت زیادہ بہتر ہے. ان ٹرمز آف ارننگ بھی وہاں پہ جو ہے یہ بہت زیادہ لکریٹو ایک جو ہے وہ آپ کا پروفیشن ہے. اسی لیے بہت سارے فارماسسٹ ہمارے یہ بھی پریفر کرتے ہیں کہ یہاں سے وہ موو بھی کر جاتے ہیں امیگریشن پروسیس کے ذریعے ڈفرینٹ کنٹریز میں, کیونکہ وہاں بہرحال یہ فیکٹ ہے کہ ان کنٹریز میں فارمیسی کا اور فارماسسٹ کا سکوپ پاکستان کی نسبت بہتر ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ جہاں پر ہم لوگ میڈیکل سسٹم کی بات کریں وہیں پر ہم لوگ یہ جب ذکر کر رہے ہیں کہ فارماسسٹ اسٹرینتھننگ ہیلتھ سسٹم, تو ڈیفینیٹلی جو آپ لوگوں کی مین پاور ہے اس نے بہت سفر بھی کیا بہت سارے مسائل کی وجہ سے بھی, اور بہت کنٹریبیوٹ بھی کیا. تو میں چاہوں گا کہ ذرا کنٹریبیوشن پہ بات کریں, اور خاص طور پہ صحت کے حوالے سے کوئی بھی ناگہانی صورتحال اگر گزرتی ہے, یا ریسنٹلی اب ہم لوگوں نے دیکھا کہ کووڈ تھا, تو اس میں فارمیسی کا کردار اور فارماسسٹ کا کردار. دیکھیں کووڈ نے تو بیسیکلی ایک ایسی ایک سینیریو ڈیولپ ہوا تھا کہ آپ کے پوری دنیا کے ہیلتھ سسٹم کے لیے دس واز دا بگیسٹ چیلنج. ایون دا ڈیولپڈ کنٹریز, ان کے اندر جو بڑے ویل اسٹیبلشڈ ہیلتھ کیئر سسٹمز ہیں وہ بھی اچھا خاصا چیلنج انہوں نے جو ہے اور برڈن فیس کیا کووڈ کے دنوں میں. باقی ملکوں نے جو جہاں پہ بہت ہی اچھے ہیلتھ کیئر سسٹمز ہیں انہوں نے تو فارماسسٹ کو بہت زیادہ یوٹیلائز کیا, ویکسینیشن میں یوٹیلائز کیا, کووڈ کی ٹیسٹنگ میں یوٹیلائز کیا, ہیلتھ ایجوکیشن میں اور اویئرنیس کریٹ کرنے میں یوٹیلائز کیا. انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر ہم فارماسسٹوں کو اس لیول پہ تو یوٹیلائز نہیں کر سکے کہ ہم ویکسینیشن میں ان کو انگیج کرتے, ہم ٹیسٹنگ میں ان کو یا سرویلنس میں انگیج کرتے ہیں. لیکن فارماسسٹوں نے اسٹل دے ہیو پلیڈ اے ویری ٹریمنڈس رول کہ پورے کووڈ کے ارینا میں یا اس ٹائم میں آپ کو جب سب کچھ بند ملتا تھا تو اونلی پلیس وچ واز اوپن فار ایوری ون واز دا فارمیسی. اور وہاں پہ جو فارماسسٹ ہمارے رول پلے کر رہے تھے
वो तो हर तरह से एक्सपोज थे, इन्फेक्शन को भी एक्सपोज थे, वहाँ पे वो मरीज़ भी आ रहे होते हैं जिनको एक्टिव इन्फेक्शंस थे या जिनको चांसेस थे, तो अपनी लाइफ्स को उन्होंने दे हैव पुट देयर लाइफ्स एट रिस्क, और इवन देन जो है उन्होंने इस चीज़ की भरपूर कोशिश की कि मेडिसिन्स को राउंड द क्लॉक इंश्योर किया जाए, जिसको जो भी दवाई चाहिए वो उन लोगों ने इंश्योर किया कि राउंड द क्लॉक जो है वो उसकी प्रोविज़न को प्रेजेंस के साथ जो है वो लिंक करके प्रोवाइड किया जाए। अब ये और प्लस जो आपके गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर फार्मासिस्ट काम कर रहे हैं, एज ए रेगुलेटर काम कर रहे हैं, उन्होंने जो है वो बहुत हद तक जो है वो कोविड में अपनी जिम्मेदारियां अदा की। मैं खुद पर्सनली चूँकि आई एम सर्विंग इन द हेल्थ डिपार्टमेंट, तो मैंने सर्वेलेंस में और पूरे इस्लामाबाद में वैक्सीनेशन का जो ओवरऑल एक्टिविटी है, आई रिमेन पार्ट ऑफ दैट फॉर 1 ईयर। और सर्वेलेंस में मुझे खुद सर्वेलेंस एक्टिविटी के दौरान कोविड हुआ और मैं आई रिमेन हॉस्पिटलाइज्ड शुरू के जो फर्स्ट फेज़ में। तो इसी तरह हमारे बहुत सारे फार्मासिस्ट हैं इस्लामाबाद के अंदर, हमारे एक बहुत ही अच्छे कम्युनिटी फार्मासिस्ट हैं, उनके कोविड के अंदर डेथ हो गई इन्फेक्शन की वजह से। अच्छा सर, ये कंट्रीब्यूशंस हैं फार्मासिस्टों। एक सवाल ये कि आपने रेगुलेटर्स का जिक्र किया, सो आप खुद हेल्थ सिस्टम को कवर कर रहे हैं सर, पाकिस्तान में सिचुएशन आपको क्या नज़र आती है इस वक्त? अगर मैं पूछूं एक अवामी सवाल के तौर पर कि वो एक क्रैकडाउन भी एक वक्त शुरू किया गया था कि वो फार्मासिस्ट जिनके पास लाइसेंस नहीं है, तो सर इस वक्त क्या सिचुएशन है? देखें, फार्मास्यूटिकल्स की रेगुलेशन के अंदर पाकिस्तान में सिचुएशन इज़ क्वाइट सेटिस्फैक्ट्री, लेकिन ये कहना जी कि उसको फर्दर इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर रफली हमारे जो टोटल मैन्युफैक्चरर्स हैं वो 1200 के करीब जो तमाम अद्वियात और मेडिकल डिवाइसेस के मैन्युफैक्चरर्स हैं, और इस वक्त फार्मास्यूटिकल्स की मार्केट तकरीबन पाकिस्तान के अंदर इस साल जो है वो 748 बिलियन की मार्केट है। वंडरफुल। सो 748 बिलियन की मार्केट को और 1200 मैन्युफैक्चरर्स को और 72,000 रजिस्टर्ड फार्मेसीज एंड मेडिकल स्टोर्स, ये हमारा रेगुलेटरी लैंडस्केप है। इसको देखने के लिए जो इस वक्त हमारी जो HR है या जो रेगुलेटर्स हैं हमारे टोटल जो हैं वो तकरीबन 340 रेगुलेटर्स बनते हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर। तो अगर आप ये कहें कि ये सेटिस्फैक्ट्री है तो मैं बिल्कुल इससे एग्री नहीं करूंगा। ये सेटिस्फैक्ट्री ह्यूमन रिसोर्स नहीं है इतने बड़े लैंडस्केप को मॉनिटर करने के लिए, लेकिन उसके बावजूद तमाम लोग जो हैं वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बड़ी डेडिकेटेडली और ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर मेडिसिन की क्वालिटी और सेफ्टी और एफिकेसी सबको बेहतरीन तरीके से मॉनिटर किया जा रहा है, लेकिन स्टिल उसमें बेहतरी की गुंजाइश है। और उसके अंदर चीज़ में बेहतरी की ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान है या प्रोविंशियल हेल्थ डिपार्टमेंट्स है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है, ये सारे जो हैं वो इदारे अपना रोल अदा कर रहे हैं कि हम मजीद सिचुएशन को इंशाल्लाह वेल आई होप कि ज़रूर जो है ना वो बेहतरी इसमें मजीद आएगी। बहुत शुक्रिया सरदार साहब फॉर कमिंग, थैंक यू वेरी मच। और फार्मासिस्ट डे है ख़वातीनो हज़रात, अगेन वही वाली मैं बात करूंगा कि तमाम लोग सोशल मीडिया यूज़ करते हैं, तो सोशल मीडिया पे आज लिखें कुछ फार्मेसी के हवाले से और कुछ अच्छा लिखें, और देखें कि आसपास आपके हेल्थ केयर में जो भी है उसको सपोर्ट करें, क्योंकि हेल्थ केयर के लोग जो है उनसे ही आपको वास्ता पड़ना है। और फिर देख लीजिएगा आप एक ब्रेक शामिल करेंगे, न्यूज़ ब्रेक के से जब हम लोग वापस आएंगे तो हमारे साथ जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान की खूबसूरती को डिस्कस करेंगे और एक स्टोरी आपको बड़ी इंटरेस्टिंग सुनाएंगे। सोलो ट्रैवलर एक खातून है, उनसे आपकी मुलाकात करवाएंगे। कहीं मत जाइएगा, सुबह पाकिस्तान के साथ रहें। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे सुबह पाकिस्तान में। ख़वातीनो हज़रात, जिस तरीके से ब्रेक से पहले मैं जिक्र कर रहा था कि हमारा बहुत ही खूबसूरत पाकिस्तान है, बल्कि पूरी दुनिया ही बहुत खूबसूरत है और उसको देखना चाहिए। और इसी तरीके से आपकी एक ऐसी शख्सियत से हम लोग मुलाकात करवाएंगे जिनका ताल्लुक पाकिस्तान आज़ाद जम्मू कश्मीर से है, लेकिन 8 कंट्रीज़ में ये रिहाइश इनकी रही और तकरीबन 30 कंट्रीज़ जो हैं ये विज़िट कर चुकी हैं। पाकिस्तान में भी बहुत सारी जगह ट्रैवल कर चुकी हैं। ये व्लॉगर या इन्फ्लुएंसर नहीं, ये सोलो ट्रैवलर हैं, लेकिन ये सोलो ट्रैवलिंग से बहुत सारे लोगों को इन्फ्लुएंस कर रही हैं और पाकिस्तान भी इनके दोस्त इंटरनेशनल से ट्रैवल करके यहाँ पर आ रहे हैं और इनके साथ खूबसूरत पाकिस्तान देख रहे हैं। आप लोग देख रहे हैं जिस तरीके से ये पाकिस्तान की खूबसूरती को एक्सप्लोर कर रही हैं, उसके साथ साथ पाकिस्तान की हिस्ट्री और उसमें कल्चरल और रिलीजियस हिस्ट्री जो है उसको भी एक्सप्लोर कर रही हैं। फिर उसके अलावा हमारा खूबसूरत से खाने जो हैं वो भी साथ साथ ये सिलसिला चल रहा है। तो आइए आपको मिलवाते हैं एक ऐसी शख्सियत से, और बड़ी एक इनकी खूबसूरत कहानी है। कहानी इनकी ज़िंदगी की खूबसूरत है और उसमें कुछ ट्रेजेडीज़ भी हैं, वो भी हम इनसे जानेंगे। हमारे साथ हमें ज्वाइन करेंगे जी, सोलो ट्रैवलर हैं और इसके अलावा एंटरप्रेन्योर भी हैं, बिजनेस वुमन हैं। हमारे साथ हैं जी मनो राजा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे? तबीयत ठीक है आपकी? थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। मुझे ये बताइएगा कि यू आर फ्रॉम पाकिस्तान बट बॉर्न एंड रेज
कहीं पर और। बिल्कुल ठीक? ऐसे ही। तो ये कैसे जो है वो सिलसिला शुरू हुआ? पाकिस्तान बचपन से ही ट्रैवल करते रहते थे, आपकी फैमिली आती रहती थी, तो अटैचमेंट थी पाकिस्तान के साथ, या फिर जो है वो एक दिन हुआ कि मेरा मुल्क है पाकिस्तान तो देखना चाहिए? क्या स्टोरी थी? एक्चुअली बचपन में हम लोग आते थे मामा और पापा के साथ। तो मतलब पाकिस्तान से जुड़ा हुआ था रिश्ता? जुड़ा हुआ था रिश्ता जब हम लोग सऊदी अरेबिया में थे। आई वाज बोर्न इन जद्दा। ओके। लेकिन उसके बाद फिर जब फ्रांस मूव हो गए, यूनिवर्सिटी लंदन में, स्कॉटलैंड में, तो उसके बाद वी स्टार्टेड ट्रैवलिंग टू अदर कंट्रीज। यूरोप पूरा कवर कर लिया बाय रोड, अमेरिका, कनाडा, विद फैमिली, ब्रदर्स स्पेशली। ठीक है। मॉम के साथ मतलब वो सोलो ट्रैवलिंग उस वक्त नहीं थी ना? उस वक्त नहीं थी। अच्छा, फिर ये हुआ कि उसके बाद बिज़नेस स्टार्ट हो गया, हम लोग सब अपने अपने सेटल हो गए। बड़े भाई लंदन, मैं स्कॉटलैंड, छोटा भाई फ्रांस में, उससे छोटा भाई मिडल ईस्ट में। तो वहाँ से फिर 2016 के एंड में जो है आई केम टू पाकिस्तान फॉर 4 days। मेरी एक मीटिंग थी, आई वाज वर्किंग ऑन वन ऑफ द बिगेस्ट प्रोजेक्ट ऑफ माई लाइफ। तो वहाँ से वापस जब गई हूँ तो आई वाज सपोज टू साइन द कॉन्ट्रैक्ट, और अचानक से मुझे दर्द हुआ एंड आई एंडेड अप इन द हॉस्पिटल। तो इन पाकिस्तान? इन फ्रांस। इन फ्रांस, ओके। आई वेंट टू फ्रांस फॉर 3 days और वहाँ से मुझे लंदन जाना था, और उन 3 दिनों में मेरी लाइफ बिल्कुल चेंज हो गई। ओके। और लाइफ कैसे चेंज हुई? और वो इस तरह चेंज हुई कि जितने भी प्लानिंग्स थे, मेरी जब आँख खोली तो 2-3 महीने गुजर चुके थे एंड आई डिडंट रिमेंबर। फिर डॉक्टर्स ने मुझे स्टंट डालने की कोशिश किया, आई हैड अ परफरेशन, स्टमक परफरेशन। तो आई कुडंट ईट फॉर मैनी मंथ्स। तो जब स्टंट डाला तो वो माइग्रेट करके मेरे हार्ट के पास चला गया। ओके। जब वो हार्ट के पास गया तो ऑब्वियसली डैमेज्ड माय ऑर्गन्स। आई एंडेड अप ऑन अ वेंटिलेटर, इंड्यूस्ड कोमा। अब जब इंड्यूस्ड कोमा में थे तो डॉक्टर्स वर लाइक टू माय फैमिली के शी इज़ नॉट गोना सर्वाइव, तो वेंटिलेटर ऑफ करते हैं। तो घर वाले नहीं मान रहे थे, मैं उनकी एक ही बेटी हूँ, तो बस ये कहूँगी कि सदके और माँ की दुआओं ने जो है मुझे बचाया, क्योंकि जब मेरी आँख खुली तो मम्मा मेरे पास सूरह यासीन पढ़ रही थी बैठ के। तो जैसे ही मेरी आँख खुली एंड वेंटिलेटर लगा था, मैं पैनिक हो गई, और मम्मा ने मुझे सिर्फ इतना कहा कि मैं तुम्हारी फेवरेट सूरत पढ़ रही हूँ, मैं पढ़ती रहूँ, एंड देन आई अगेन वेंट इनटू कोमा। ओके। अच्छा, उसके बाद भी जो है आई हैड नो होप्स ऑफ गेटिंग आउट ऑफ द हॉस्पिटल। तो मामा ने मुझे कहा कि तुम बस ठीक हो जाओ, बस होता था ना कि कुछ करना है, मुझे ये करना है, या खाने का दिल कर रहा है, इन माई ड्रीम्स मैं एप्पल खा रही होती थी या कुछ भी, क्योंकि आप एक बूंद पानी भी नहीं पी रहे। तो उन्होंने कहा तुम ठीक हो जाओ बस। तो मैंने कहा मैं एक शर्त पे ठीक होंगी, आप मुझे ट्रैवलिंग अलाउ करेंगी सोलो, और बाइकिंग अलाउ करेंगी, और टैटूइंग अलाउ करेंगी। वाह, अच्छा। उन्होंने कहा तो ये शौक आपको पहले से थे? लेकिन घर वाले नहीं करने दे रहे थे? अलाउ नहीं था, क्योंकि उन्हें मालूम था कहीं पे भी पहुंच जाए। तो यहाँ पर भी आपने ब्लैकमेलिंग का सहारा लिया? ब्लैकमेलिंग की नहीं, शर्त रखी। ठीक है। तो वो उस वक्त उन्होंने हाँ तो बोल दी, क्योंकि उम्मीद नहीं थी। मुझे तो याद था कि ठीक है। तो मेरी विल पावर ने और मेरी जो बॉडी एंड ब्रेन ने, जो आपका ब्रेन जो है माशाल्लाह से आपके सारे ऑर्गन्स को कंट्रोल करता है। डेफिनेटली। तो आई एंडेड अप गेटिंग वेल। तो मेरा एक पाइप उतरा, दूसरा पाइप उतरा, आई हैड लाइक पाइप्स एवरीवेयर, सकिंग पाइप जो मेरा गैस्ट्रिक एसिड को करता था, यहाँ से फीडिंग पाइप लगा हुआ था, यहाँ से लगा हुआ था आर्टरीज में। तो वो आहिस्ता आहिस्ता करके सब उतर गया। ओके, सो अभी आप कम्प्लीटली फिट हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी बॉक्सर हूँ। आई रन 10 किलोमीटर्स अ डे, आई ट्रैवल, इवन दो मेरा खाने का इंटेक कम है, आई कैन नॉट ईट मच, लेकिन हेल्दी लाइफस्टाइल जो है वो आप मैनेज कर रही हैं। माशाल्लाह, अल्लाह आपको महफूज रखे इसी तरीके से। अब आ जाते हैं ज़रा स्टोरीज़ की तरफ, जो आपने दुनिया को एक्सप्लोर किया और पाकिस्तान को एक्सप्लोर किया। सो पाकिस्तान का पहला कौन सा इलाका था जो आप एक्सप्लोर करने के लिए सोलो ट्रैवलिंग पे निकले? लाहौर। ठीक है। और क्या आपने जो है वो कन्विंस यूज़ की, ठीक है, और कैसे आप वहाँ पर पहुँचे और क्या क्या चीज़ें आपने देखी फिर लाहौर? अच्छा, आई वाज इन ओमान एंड मस्कत में। तो वहाँ से मुझे पता चला कि सम ऑफ माई फ्रेंड्स आर कमिंग फ्रॉम अमेरिका एंड ऑल। तो मैंने बस अपना टिकट बुक किया एंड आई केम टू लाहौर। लाहौर पहुँचते ही आई जस्ट टुक अ कैब, आई वेंट आउट। मैंने सबसे पहले नारियल पानी पिया, वहाँ पे इर्द गिर्द चीज़ें देखी, टुक टुक लिया, वो टुक टुक रिक्शा लिया, फिर उसके बाद बादशाही मॉस्क देखी, और फिर आहिस्ता आहिस्ता करके जो है 2 दिन वहाँ गुजारने के बाद आई केम टू इस्लामाबाद। ठीक है। लेकिन लाहौर में एक ऐसी चीज़ है वो कि जो कि अगेन वो खुराक पे बात आ जाएगी, तो खुराक में तो लाहौर बहुत रिच है, ठीक है, और सबको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो कुछ लाहौर की कुछ खाने में चीज़ ज़्यादा पसंद आई हो आपको?
میں گوشت نہیں کھا سکتی تو وہاں پہ گوشت بہت زیادہ ہوتا ہے. میں لیکٹوز انٹالرنٹ ہوں تو دودھ والی چیز نہیں لے سکتی, لیکن پھر بھی میں نے وہاں کا مسالوں سے بھی آپ کو پرہیز ہوگا, مسالے بھی نہیں کھا سکتی. لیکن میں نے پورے فوڈ اسٹریٹ دیکھا, میں نے وہاں کے گول گپے کھائے, میں نے وہاں کی پھیکا لسی پی at 3 AM in the morning جا کے وہاں پہ, اور وہ میرے سامنے بن رہی تھی, and that was an amazing experience. اور پھر نیکسٹ کیا پاکستان میں کیا کیا ایکسپلور کرتی ہیں؟ اس کے بعد پھر میں نے اسلام آباد کے ارد گرد جتنے ایریاز ہیں, گلیات, کے پی کے, ترخم تک, دین کشمیر میں جو ہے میں نے, اور تورخم پہ جا کے آپ جب موجود تھیں, آپ وہی بات کریے چمکنی پوسٹ کی جو لاسٹ پوسٹ ہے, وہاں پر آپ کو پراپر بریفنگ دی گئی کہ یہاں پر کس طریقے سے ہوتا ہے؟ بالکل ہر چیز بتایا گیا, اور وہ بہت اچھی بریفنگ ہے. میں تو بولوں گا ہر کسی کو تورخم بارڈر لنڈی کوتل ضرور وزٹ کریں, وہاں پر آپ کو بریف دیا جاتا ہے کہ یہاں پر کون کون سی پہلے پوسٹ تھیں, کیسے یہاں پر کس طریقے سے وہ فلانا بادشاہ آیا, کیسے آیا, وہ ساری سچویشن. بلکہ لنڈی کوتل کے جو ہیں تکے, یس, تو اس کا جو وہ چربی تھی وہ میں کھا سکتی ہوں, تو دیٹ واز امیزنگ. وہاں کے وہ ضرور کھائے. سو پشاور بھی آپ نے ڈیفینیٹلی پھر وزٹ کیا ہوگا. پشاور اگین وہی بات ہے, کیا پشاور کے کھانے جو ہیں وہ جو لوگ جاتے ہیں ان کو پتا ہوگا, جو لوگ نہیں جاتے وہ بھی جا کے ضرور وزٹ کریں. اچھا, پاکستان میں آپ نے کلچر کو کیسا پایا؟ ہماری کیونکہ ہر جگہ پہ کلچر ڈفرینس ہے اور بہت خوبصورت کلچر ہے, کپڑے مختلف, میوزک خوبصورت علیحدہ, رقص اچھا سا, پھر وہ کھانے, تو وہ کیسا لگا آپ کو کلچر؟ مجھے بہت زبردست لگا. جب میں جی بی گئی ہوں, ہنزا گئی ہوں, وہاں کا میوزک الگ, وہاں کا کلچر الگ, وہاں کے جماعت خانے, وہاں کے چھوٹے چھوٹے وہ جو التت میں جو گھر بنے ہوئے تھے, ایگزیکٹلی. تو وہاں پہ بچے, آئی ایم ویری فرینڈلی وتھ کڈس, تو وہ ان کے ساتھ میری اتنی دوستی ہوگی, وہ اپنے گھر لے کے گئے, اپنے کھانے کھلا رہے ہیں. اینڈ دین آئی وینٹ ٹو پنجاب, انٹیریئر پنجاب, چھوٹے چھوٹے گاؤں جو ہیں وہاں پہ ٹوٹلی ڈفرینٹ کلچر. تو آئی واز ایکسیپٹیڈ ایوری ویئر الحمد للہ سے, مجھے کوئی برا ایکسپیرینس نہیں ہوا. سندھ میں بھی بہت اچھا رہا. میں بائی روڈ گئی تھی اسلام آباد سے, تو وہاں پہ بھی اچھا ڈریسنگ کا ہوتا تھا کہ آپ جب کشمیر میں ہیں تو ڈیفینیٹلی ڈریسنگ ڈفرینٹ کریں گے, کے پی کے ہیں تو ڈفرینٹ کریں گے. تو لوگوں کو پیئرسنگس کا ہوتا تھا. اب میں راجپوت کشمیری ہوں اوریجن سے, تو مجھے یہ پتہ ہے کہ میری نانی کا یہ والا پیئرسنگ ہوتا تھا. ایوری بڈی واز لائک کہ یہ کیوں ہے, تو میں نے کہا یہ میرا کلچرل ہے. اچھا, یہ اور یہ ہمارے نیلم ویلی کی سائڈ پہ ہوتا ہے, تو وہ بھی ڈفرینٹ تھا. وین یو گو ٹو پنجاب اٹس ٹوٹلی ڈفرینٹ. وہاں پہ عورتیں بہت انڈیپینڈنٹ ہے, پر وہ ایکچولی اپنے گھروں کے اندر چار دیواری کے اندر. آپ نارتھ میں چلے جائیں, جی بی اور کشمیر میں وہاں پر امپاورمنٹ ہمیں بہت زیادہ ہوتی ہے. اور سندھ میں آج دن تک ہمارے پاس جتنی بھی یہ چیزیں آ رہی ہیں, ہینڈ میڈ بنی ہوئی رلی اس میں ہوگی, ہماری اجرک ہوگی, یہ آپ جائیں سندھ کے گاؤں دیہات میں خواتین ہی اس کو بن رہی ہیں, بنا رہی ہیں, اور بہت اچھے طریقے سے ان کا وہ کاروبار بھی چل رہا ہے, اور ایک کلچر ریپرزنٹیشن بھی وہ کر رہے ہیں. بالکل. وہاں کی مائنورٹیز کے ساتھ بھی میرا کافی کانٹیکٹ رہا, جو انر سندھ سے تھے. بلکہ وہاں پہ رکشا بندھن کا وہ ان دنوں تھا, تو وہاں پہ میرا ایک بھائی بنا ڈاکٹر ونیش, تو وہ بھی سیریمنی ہوئی. مطلب ہر کلچر کے ساتھ, ہر ریلیجن کے ساتھ بہت ہی اچھا انٹریکشن رہا. ابھی میرا بلوچستان رہتا ہے, اینڈ آئی نو دیٹ دے آر ویری ویلکمنگ پیپل, تو انشاءاللہ وہاں پہ بھی جایا جائے گا. کے پی کے تھوڑا سا مجھے لگ رہا تھا مشکل ہوگا, لیکن الحمدللہ کوئی پرابلم نہیں آئی. ٹھیک ہے. اچھا, اسی طریقے سے ہم نے کلچر کا ذکر کیا, میں ایک اور بات کرتا رہتا ہوں کہ پاکستان بہت ساری حوالے سے ایک امیر ملک ہے, اور اس میں ایک یہ چیز ہے کہ ہماری جو ہسٹوریکل فگرز ہیں ہمارے یہاں پہ, اور ہمارے یہاں پر جو ریلیجیس ہسٹری بھی ہے, اینڈ آئی ہیو سین کہ آپ نے کچھ مزاروں کا بھی وزٹ کیا ہے, سو وہ کیسا رہا ایکسپیرینس, اور ریلیجیس ہسٹری کو آپ نے کیسا پایا؟ اچھا, آئی واز بورن ان سعودی اینڈ ریزڈ ایز اے سعودی, تو وہاں پر تو ایسا نہیں ہے. بالکل, وہاں پہ تو اگر آپ ایک تعویذ بھی باندھتے ہیں تو وہ بدعت میں آتا ہے, اور یو آر ان. اچھا, لڑکیوں کو تو اتنا نہیں منع کیا جاتا, لیکن مجھے بچپن سے ہی تھا کہ یہ مطلب کیا ہے اینڈ ایوری تھنگ. بٹ جب آپ سب کانٹیننٹ میں آتے ہیں, یو ریئلائز صوفیہ کی یہ سرزمین ہے. ایگزیکٹلی, اینڈ دیٹ گیو می پیس. میں کل رات کو اپنی ایک فرینڈ سے بیٹھ کے بات کر رہی تھی. شی واز لائک کہ آپ فرانس سے یہاں کیوں موو ہوئی ہو؟ میں نے کہا مجھے سینس آف بلانگنگ اور جو سینس آف سیکیورٹی اور پیس جو مجھے پاکستان میں ملا ہے وہ مجھے اور کہیں نہیں ملا. کیا بات ہے. ملیشیا, انڈونیشیا, اومان, دبئی, سعودی, سارے مسلم کنٹریز ہیں, ایجپٹ, موراکو, ہر جگہ پہ وزٹ کر لیا, لیکن وہ والا پیس نہیں ملا. اچھا, جب آپ بیٹھتے ہیں وہاں پہ, آپ سائیکیٹرسٹ اینڈ سائیکالوجسٹ کے پاس جاتے ہیں, جب آپ مزار پہ جاتے ہیں
تو وہ ساری وائبس جو ہوتی ہیں پازیٹیو وائبس لے کے لوگ آتے ہیں نا, جس طریقے سے بھی آتے ہیں, جو بھی اتنے دل میں لے کر آتے ہیں, تو وین یو لیکن ایک امید لے کر آتے ہیں, امید لے کر آتے ہیں. اینڈ دس از سم تھنگ وچ آئی ہیو اونلی سین ان پاکستان, کہ یہاں پہ امید سے ہر کوئی جڑا ہوا ہے اور ہر کوئی خوش ہے. یورپ میں یو کین ارن 5000 یوروز اے منتھ اور کچھ بھی ہے, لیکن یو آر ان اسٹریس کیونکہ آپ کے اوپر ڈیپٹس ہیں, آپ کے اوپر پرابلمز ہیں, آپ کو گرم پانی نہیں آ رہا تو اس سے بھی آپ اسٹریس کر رہے ہو, گرم پانی نہیں آ رہا. یہاں پہ آپ روڈ پہ بھی سو رہے ہیں تو یو آر ہیپی, الحمد للہ. تو دیٹ واز سم تھنگ بیوٹیفل وچ آئی لرن فرام اے گرل ان لاہور. میں بیٹھی ہوئی فالودہ کھا رہی تھی اور وہ بچی آئی اور اس نے مجھے کہا آپی آپ کے بال ریڈ کیسے ہیں؟ تو میں نے کہا میں پینٹ کی بالٹی میں گر گئی تھی. تو وہ ننگے پیر تھی, اس نے جوتے نہیں پہنے ہوئے تھے, اس کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے, تو وہ کلرنگ بکس بیچ رہی تھی. اس کی جو جینوئن اسمائل میں نے دیکھی تھی وہ میں نے اپنی لائف میں کسی کے چہرے پہ نہیں دیکھی. اینڈ دیٹ واز دا ڈے آئی ریئلائزڈ کہ پاکستان از دا کنٹری ویئر یو کین بی ہیپی with anything. Wonderful. So اب آپ کا نیکسٹ پلان ہے بلوچستان وزٹ کرنے کا. انشاءاللہ. کوئی ایسی چیز جو یہاں کے لوگوں کی آپ کو لگی ہو, جس طریقے سے آپ نے مینشن کیا وہ خوش مزاج ہیں, کلچر بہت خوبصورت ہے, ریلیجیس ہسٹری اور دوسری ہسٹری بھی ہماری بہت ہی کمال کی ہے, جو آپ بولتی ہیں کہ یار انٹرنیشنل ٹریولرز کو نا یہاں پر بہت زیادہ اٹریکٹ کرے گی, ان کو یہاں پر لازمی آنا چاہیے, اور آپ کے دوست بھی جو آپ کو آ کے بتاتے ہیں کہ یہ چیز جو پوری دنیا میں نہیں ملی وہ ہمیں پاکستان میں ملی ہے. آپ کی تو بلانگنگ تھی اس لیے آپ کو مزید اچھا لگا, لیکن انٹرنیشنل ٹریولرز کے لیے کیا اٹریکشن؟ میرے بہت سارے فرینڈز ابھی ریسنٹلی عمان سے آئے ہوئے تھے, تو میں ان کو کشمیر لے کے گئی, انہوں نے سنو فرسٹ ٹائم دیکھی تھی. تو بلکہ ایک نے اپنا ولاگ بھی بنایا ہے. تو پیر چناسی جب گئے, ایون تو پیر چناسی اتنا ہائی نہیں ہے, وہ تو مظفر آباد میں ہے, تو وہاں پہ سنو دیکھی, ان کو بہت مزہ آیا. میری جرمن فرینڈ آئی, شی لوڈ دا بازارز, چھوٹے چھوٹے بازار وغیرہ جو تھے, اور کھانے, چپلی کباب کھا رہے ہیں, اڈے میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں پہ ٹکے بن رہے ہیں اسپیشل, اور مطلب آپ کے سامنے بن رہے ہیں, وچ از ویری ریئر ان سم کنٹریز. مطلب پیپل پے تھاؤزنڈس ٹو گو اینڈ سی کہ لائیو کوکنگ آپ کی ہو رہی ہو. دوسری چیز جو ہے بدھزم کا جو ہے اسپریچول یہاں کی, آبویسلی لوگ سمجھتے ہیں کہ سب سے پرانی ہسٹری چائنا یا ان کنٹریز کی وچ گوز اپ ٹو 3000 ایئرس, پر جو سب سے پرانی ہسٹری ہے وہ سب کانٹیننٹ کی, وچ ابھی تک ٹریسز جو ہیں اس کے 5000 ٹو 6000 ایئرس, اور جگہ جگہ پہ پھیلے ہوئے ہیں, ٹیکسلا, کے پی, سوات. میں بھی شاردا گئی تھی جب سنو ریلی پہ, تو اس سے آگے میں جا نہیں سکی کیونکہ سنو سے روڈز بند تھی. تو وہاں پہ سب سے پرانی بدھسٹ یونیورسٹی تھی جو اشوکا کے زمانے کی تھی. تو وہاں پہ یو کوڈ گو اینڈ ٹیل کہ اس جگہ پہ بیٹھ کے میڈیٹیشن ہوتی تھی, اس جگہ پہ بیٹھ کے مطلب یو کین فیل ایوری تھنگ. اچھا, جب آپ پھر مزارس پہ جاتے ہیں, سندھ میں جب آپ چلے جائیں تو وہاں پہ ایک ہر طرح کے مزار کی ایک اپنی الگ سی فیلنگ ہوتی ہے. سم آر لائک ویری ہارڈ, سم آر ویری کام. جیسے میرپور میں ایک ہے, اس میں چلی گئی تھی تو اٹ واز ویری کام. میرپور میں آپ کدھر گئی تھی؟ کھڑی شریف, آئی تھنک کھڑی, جی بالکل, میاں محمد بخش, ٹھیک ہے, ون آف دا گریٹ صوفی سینٹ, اور اس کے علاوہ ون آف دا گریٹ پوئٹ پنجابی کے شاعروں میاں محمد بخش کا نام آتا ہے. اسی طریقے سے آپ سندھ میں اگر آپ نے ٹریول کیا ہو, شاہ عبد اللطیف بھٹائی جو کہ سندھ کے عظیم صوفی شاعر ہیں, اور دین لال شہباز قلندر. اس طریقے سے بہت سارے مزارات ہیں ہمارے پاس. پنجاب میں آپ دیکھیں ملتان میں صوفیہ کی دھرتی بھری ہوئی ہے, تو یہ بہت اچھے اچھے ٹریسز ہمیں پاکستان میں دیکھنے کو ملتے ہیں. اچھا, اب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا کشمیر, اور کشمیر میں آپ نے ابھی بتا رہی تھی کہ ایڈونچر بھی آپ کرتی ہیں. سو آخری کچھ منٹ ہمارے چل رہے ہیں, سو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی جو تھائی باکسنگ چل رہی ہے وہ ایڈونچر کیسا چل رہا ہے, اور پھر آپ کی یہ بائک رائڈز, اور پھر یہ جس طریقے سے آپ نے بتایا کہ آپ نے کیا کیا تھا ابھی ریسنٹلی, آف روڈ ٹریولنگ کی تھی, جی 4x4 ریلی, تو وہ کیسا رہا آپ کا ایکسپیرینس؟ وہ میرا بہت اچھا رہا. ایکچولی جو جیپ کلب کے لوگ تھے وہ تھوڑے سے انکمفرٹیبل تھے فار می بینگ دیئر, کیونکہ میں پہلی فیمیل تھی جو یہ کر رہی تھی, تو دے ور ناٹ شور. ان کو یہ تھا کہ بس میں تھوڑی سی گاڑی چلاؤں گی اور آگے سے کوئی اور لے لے گا. نا لائک نہیں, میں نے جب اگر ریلی کرنا ہے تو پورا کرنا ہے. اور گاڑی وہی والی تھی جو چلتی ہیں کشمیر میں؟ جی جی بالکل, جیپس تھیں بالکل. تو الحمدللہ سے جب وہاں پہ پہنچ گئے تو سب اپنے اپنے بھاگ رہے ہیں, کوئی بات نہیں کر رہا, جیسے کہ پتہ نہیں مجھ سے بات کریں گے تو کچھ ایکسپلوژن ہو جائے گا. پھر میں سب کو لے کے بیٹھا, میں نے کہا
आप लोगों को अपने माइंड से ही निकालना पड़ेगा कि फ़ीमेल एंड मेल हम लोग बराबर नहीं है, बिल्कुल नहीं, अल्लाह ने हमें बराबर नहीं बनाया, लेकिन एटलीस्ट वी कैन रिस्पेक्ट ईच अदर कि आपका पैशन को और मेरा पैशन जो है सेम है। तो आप मेरे मेंबर हैं, रैली मेंबर, मैं आपकी रैली मेंबर हूँ, लेट्स रिस्पेक्ट ईच अदर। तो काफ़ी अच्छा रहा। और दूसरी बात जो आपने पूछी, थाई बॉक्सिंग, मुआय थाई बॉक्सिंग, मेरा जो भाई है सबसे छोटा, वो यूरोप का चैम्पियन और फ्रांस का चैम्पियन रह चुका है सिंस लास्ट 10 ईयर्स। तो जब आई केम आउट ऑफ द हॉस्पिटल तो उसने मुझे पकड़ के मुआय थाई पे लगाया एंड ही वाज वेरी स्ट्रिक्ट टू मी। तो मैं उसे कहती थी तुम बाकी स्टूडेंट्स के साथ इससे स्ट्रिक्ट नहीं हो, मेरे साथ क्यों? कहता है क्योंकि मैं तुम्हारा भाई हूँ और मैं चाहता हूँ कि यू एक्सेल इन इट। तो वो मुझे मारता होता था अगर मेरे गार्ड्स नहीं है ये वो। तो ही वाला कि अगर अपनी ट्रैवलिंग करोगी तो कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करोगी। डेफिनेटली। वेल, थैंक यू सो मच मानो फॉर कमिंग। बहुत अच्छा लगा आपसे मुलाकात करके, आपसे मिलके, एंड आई होप कि आपका ये सफ़र इसी तरीके से जारी रहेगा और हम दोबारा भी आपसे मिलेंगे इस प्लेटफॉर्म पे, और आपको दोबारा से मज़ीद आपकी स्टोरीज़ के साथ हम लोग ज्वाइन करेंगे आपको, और कोई ट्रिप भी हम आपके साथ डेफिनेटली प्लान करते हैं ट्रैवलिंग का। वेल, ब्रेक की तरफ हम लोग बढ़ेंगे, वापस आएंगे, रबीउल अव्वल के हवाले से खुसूसी सेगमेंट्स की तरफ बढ़ेंगे। कई मज़े सुबह पाकिस्तान के साथ रहें। اقرأ باسم ربك الذي خلق جہاں بھی ارشاد فرماتا ہے تو ظاہر ہے کہ خالق کا کلام ہے تو پھر اس کا وصف اپنا ہی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے شام و سحر دیکھیے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے اوقات کی تقسیم دیکھیے، نبی علیہ السلام مومنوں کی جانوں سے بھی زیادہ قریب۔ آپ کو ایسے نظر آئے گا جیسے پھولوں میں گلاب ہوتا ہے،
اور ستاروں میں مہتاب ہوتا ہے. ایک بار پھر سے آپ کو صبح پاکستان میں خوش آمدید کہیں گے. ہمارا خصوصی سیگمنٹ ربیع الاول کے حوالے سے، جس میں اسوہ حسنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے وہ تمام تر اہم پہلو، ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے، اور اسی میں ہم لوگ ذکر کر رہے ہیں جہاں پر ہم نے ذکر شروع کیا تھا مکہ مکرمہ کی زندگی سے، مکی زندگی سے، اور اب ہم پہنچ چکے ہیں مدنی زندگی میں، جہاں پر وہ جو کہتے ہیں کہ مدینہ کی ریاست، اسلامی معاشرہ تشکیل دینے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اقدامات، اور اس میں قرآن کی طرف سے وحی بھی نازل ہو رہی ہے، اللہ کی طرف سے قرآن کی وحی، اور اس میں بھی کئی سارے جو ہے وہ امور سر انجام جو دینے ہیں معاشرے کے لیے، اس میں قانون سازی کے لیے جو اہم پہلو ہیں اس کے بارے میں بتا دیا گیا. جو آج ہمارے ساتھ اسلامک کانسٹیٹیوشن جو ہمارے پاس موجود ہے اسلامک ریپبلک آف پاکستان کا، اس میں بھی شریعہ کے طور پر وہ رکھا گیا ہے. ہم لوگ آج یہ ڈسکس کریں گے کہ مدنی زندگی کے کچھ اہم واقعات، اور پھر اس کے ساتھ قانون سازی کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کام شروع کیا، جس میں انسانی حقوق کا بھی ذکر ہے، جس میں جنگی اعتبار سے بھی موضوعات ڈسکس کیے گئے ہیں، اور جو اللہ کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے صحابہ کے لیے ایز اٹ از اتارے گئے تھے لاء، جس میں پردہ داری اور بہت سارے احکامات ہیں جس کے بارے میں ہم لوگ ذکر کریں گے. ہمارے ساتھ اسی پر ذکر کرنے کے لیے موجود ہیں مذہبی اسکالر جناب علامہ محمد اقبال قادری صاحب. السلام علیکم علامہ صاحب، خیریت سے ہیں آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ اور خواتین و حضرات، جس طریقے سے آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ اسلامی معاشرے کا ایک بہت بڑا حصہ جڑتا ہے ہمارے فن کے ساتھ، اور اس فن میں خطاطی ایک ایسا فن ہے جو کہ آپ لوگوں کو مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی دیکھنے کو ملتا ہے، اور کعبۃ اللہ شریف میں بھی دیکھنے کو ملتا ہے. تو اسی کا سلسلہ ہم نے شروع کیا ہوا ہے، اور جناب واصل شاہد صاحب اسی کو سر انجام دیتے ہیں. اور آج قرآن کریم کی بہت ہی خوبصورت آیت جو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اتاری، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، جن کو آپ لوگوں نے نعتوں کا بھی حصہ سنا، تو آج وہ لکھا جا رہا ہے. واصل بھائی السلام علیکم، خیریت سے ہیں آپ؟ جی بالکل ٹھیک. آپ شروع کریں اور پھر ہم آپ کی طرف آتے ہیں. علامہ صاحب، بہت ہی خوبصورت آج کا ہمارا ٹاپک ہے جناب رسالت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے ہر پہلو میں سے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ آج جو ہمارے مسلمان کو ضرورت ہے دنیا سے مقابلہ کرنے کے لیے یا آپس میں ایک اسلامی معاشرہ تشکیل دینے کے لیے، اس میں قانون سازی پر چلنا بہت ضروری ہے. تو میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو قانون مرجع فرمائے اسلامی معاشرے کے لیے اور ایک ریاست کی تشکیل کے لیے، وہ کیا تھے اور کہاں سے آپ بات کا آغاز کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کے بھیجا، جس طرح کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں خود ارشاد فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. تو چار دانگ عالم کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت بن کے تشریف لائے. اور جس طرح آپ نے فرمایا کہ آپ کا یہ جو سیشن ہے مکہ سے مدنی زندگی کی طرف جو ہے وہ سفر کر رہا ہے، تو سب سے پہلے اگر ہم دیکھیں تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر لحاظ سے ہی معاشرے کی تشکیل فرمائی اور اصول وضع فرمائے. اس طرح دیکھیں نا کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے آئے تو بڑا اہم واقعہ پیش آیا، مواخات جو بائی بائی بنا دیا. جب مدینہ پہنچے تو جو مکے سے آئے تھے ان کے ان احباب میں سے صحاب میں سے کئیوں کے گھرانے والے کفار تھے. جب وہ مکہ سے مدینہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کے لیے نکلے تو انہوں نے ان سے مال دولت بیوی بچے سارا کچھ چھین لیا، قطع تعلقی کر دی کہ اگر تم نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ سے مدینہ جانا ہے تو چھوڑ جاؤ. تو انہوں نے دیکھیں نا مالی قربانی بھی دی اور جانی قربانی بھی دی، سارا کچھ چھوڑ کے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کی. تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جو اقدام فرمایا مدینہ پہنچتے ہی تو وہ
کہ مکے والوں کو اور مدینے والوں کو بائی بائی بنا دی. جی بالکل. مواخات یعنی جو ہجرت کر کے آئے تھے وہ مہاجر بن گئے اور جو مدینے والے معاون تھے وہ انصار بن گئے. جی. اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام کو ایک اجتماع کی صورت میں اکٹھا فرمایا اور ایک ایک مکی کو ایک ایک مدنی کا بھائی بنا دیا کہ بھئی یہ پرسان حال آئے ہیں مکہ سے، لہٰذا اے ابو ذر غفاری تم ابو ہریرہ کے بھائی بن جاؤ. انس بن مالک کو طلحہ کا بھائی بنا دیا، سب کو کسی نہ کسی کا بھائی بنا دیا. اور یہ ایک عظیم معاشرے کی تشکیل ہے. دیکھیں کہ جس کی بیویوں نے چھوڑ دیا تھا. جی حضرت عبد الرحمن بن عوف کے بھی یہ ذکر ہے کہ ازدواجی زندگی کے لیے انہوں نے آگے بڑھ کے دیکھیں کہ وہ بیویاں ساری اگر چھوڑ آئے ہیں تو ادھر جس نے 4 بیویاں کی ہیں تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے مدینے والو جس کی 4 بیویاں ہیں اپنی ایک بیوی کو طلاق دے دو تاکہ ان سے یہ جو مہاجر ہیں وہ شادی کر سکیں. حتیٰ کہ ان کے پاس اگر کاروبار نہیں تو یہاں کے جو مدینہ کے اندر اچھا کاروبار کرنے والے بزنس مین صحابہ ہیں ان کو کہا کہ ان کو کچھ گندم دے دو، کچھ کھجور دے دو تاکہ یہ منڈی کے اندر اپنا گزر بسر کے لیے کاروبار کا ایک سلسلہ شروع کر سکے. تو یہ حسین معاشرے کی تشکیل کہ ایک دوسرے کا صلہ رحمی، ہمدردی اور بھائی چارہ کا جو معاشرہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور اس کے بعد پھر آگے جو بڑھ کے آپ پردے کے بارے میں پردے کے بارے میں آیات کا نزول جو ہے وہ 3 دفعہ کم و بیش قرآن کریم میں بیان فرمایا گیا. اور اس کے علاوہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب دیکھیں کہ کہیں تو مدینہ کے لوگوں نے رسول کریم کو دیکھا ہی پہلی دفعہ تھا جی، اور پہلی دفعہ ہی دیکھ کے آقا علیہ السلام کی ذات پہ احکام پہ لبیک کہنا یہ ایک بڑی بات ہے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کریمانہ ہے. وہ شاعر نے لکھا نا کہ کچھ ان کے خلق نے کر لی، کچھ ان کے خلق نے کر لی، اس دنیا پہ حکومت سید ابرار نے کر لی. یعنی کہ ایک تو رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خوبصورت بہت تھے، کچھ تو خوبصورتی دیکھ کے مائل ہو جاتے اسلام کی طرف، تو جو خوبصورتی سے مائل کم ہوتے آپ کا اخلاق کریمانہ اتنا اچھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ اخلاق دیکھے. لیکن نا کہ جب بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی مہمان آتا تو جو مہمان نوازی آپ کر سکتے اچھے طریقے سے اس گیسٹ کو سروائیو کرتے، اچھے طریقے سے ویلکم کرتے. اور جو مہمان پھر آپ سے بڑھ جاتا اور صحابہ میں جو مخیر ہوتے، جو اچھے جن کے حالات ہوتے تو ان کو کہتے کہ بھئی یہ مہمان زائد ہیں آپ لے جائیں. یہ دیکھیں کیسا کہ وہ اپنے گھر لے جاتے. بڑا معروف واقعہ ہے نا مدنی زندگی کا کہ جس طرح آپ نے کہا کہ مدنی زندگی کے حوالے سے ایک صحابی کو آقا علیہ السلام ایک مہمان کو گھر لے جانے کے لیے کہتے ہیں. جب وہ گھر لے جاتے ہیں تو اپنی وائف سے مشورہ کرتے ہیں کہ بھی کھانے کے لیے کہتے ہیں 2 ہی روٹیاں ہیں، ایک میرے لیے ایک آپ کے لیے. تو اب کیا کیا جائے؟ تو دیکھیں اثار کیا ہے کہ اپنی ذات کو چھوڑ دینا اور دوسروں اپنی حاجت بھی باقی ہے لیکن دوسروں کو ترجیح دی، فوقیت دی. اب وہ صحابی کیا کرتے ہیں، دونوں میاں بیوی کیا پلان کرتے ہیں کہ اے میری زوجہ محترمہ 2 روٹیاں سامنے رکھ دینا، مہمان آئے گا بہانے سے چراغ گل کر دینا، بند کر دینا، میں ویسے منہ ہلاتا رہوں گا، باتیں کرتا رہوں گا گیسٹ کے ساتھ، وہ کھاتا رہے گا. ایسے ہی کیا گیا، یعنی دونوں میاں بیوی بھوکے رہے، مہمان کو کھلایا. اچھا جب اور دلچسپ بات کہ جب وہ صبح فجر پڑھنے گئے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی، صحابہ کی طرف منہ کر کے تو کہا فلاں بن فلاں صحابی کہاں ہیں جو رات کو مہمان کو لے گئے تھے، وہ سامنے آئے. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے پیارے الفاظ ارشاد فرمایا اے عبداللہ تمہاری مہمان نوازی کو دیکھ کے میرا رب بھی رات کو مسکرایا. سبحان اللہ کہ تم خود بھوکے رہے، میاں بیوی دونوں بھوکے رہے اور مہمان کی مہمان نوازی کی. لہٰذا اللہ تعالیٰ کو تمہاری مہمان نوازی بڑی پسند ہے، مجھے رات کو رب نے وہی ارشاد فرمایا. سبحان اللہ. تو یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم تربیت کا ایک صلہ. اچھا حضرت میں یہ جاننا چاہوں گا کہ انسانی حقوق کے اعتبار سے جو آج ہم ذکر کرتے ہیں یونائٹڈ نیشن کے چارٹر آف یہ ہیومن رائٹس کا بھی،
اور لیکن وہ ہمیں واضح طور پر خطبہ حجۃ الوداع میں بھی دیکھنے کو ملا کہ کسی عربی کو، کسی اجمی اور کسی بھی گورے کو کالے پر فوقیت نہیں ہے، گرچہ جس کا ایمان پختہ ہوگا۔ متقی لوگوں کے لیے تو قرآن نے بھی جس طریقے سے فرمایا، لیکن حضرت یہ میں چاہوں گا کہ آپ بتائیں کہ اس کو عملی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں کیسے کر کے فرمایا؟ یہ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو دیکھیں نا، صحیح معنوں میں اگر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے اشعار کو جو شاعر اسلام ہیں ان کو اپنا لیں تو ایک کمپلیٹ معاشرہ، پیسفل معاشرہ جو ہے ہمیں ترتیب دینے کو مل سکتا ہے۔ اور جس طرح آپ نے کہا کہ کسی گورے کو کسی کالے کے اوپر، کسی کالے کو گورے کے اوپر کوئی دسترس فوقوں کی یہ دنیا آج بات کر رہی ہے۔ جی بالکل، اسی لیے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے اوپر کوئی اگر نکتہ غلام بھی نافذ کر دیا جائے تو تمہارے لیے اس کی پیروی واجب ہے۔ نکتہ کسے کہتے ہیں؟ کسے کہتے ہیں؟ نکتہ اسے کہتے ہیں کہ جو حبشی نسل بھی ہو جی جی جی، اور اس کی ناک یہ سینٹر سے دبی ہوئی ہو۔ اچھا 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 اچھا، نکتہ ٹھیک، یعنی پھسی ہوئی چمٹی ہوئی ناک ہو اور حبشی نسل ہو، لیکن ہو متقی، تمہارے اوپر نافذ کر دیا جائے تو تمہارے لیے بطور امیر اس کو کمانڈر بنانا، امام بنانا جو ہے اس کی تقلید بھی واجب ہے۔ سبحان اللہ۔ اور اس کا جو ہے اگر ہم پریکٹیکلی تصویر دیکھنا چاہیں تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب فاتح مکہ بن کے مکے میں داخل ہوتے ہیں تو اس وقت سارے کے سارے اہل مکہ جو ہیں حیران ہو جاتے ہیں کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فاتح مکہ بن کے آ رہے ہیں۔ پتہ نہیں جو شیب ابی طالب میں ہم نے 2 سال گھاٹی میں آپ کو محصور رکھا، وہ اگر بدلہ لینے پہ رسول اللہ آ گئے تو شاید ہماری گردنیں مار دیں، اور اگر جو جنگوں میں ہم نے ان کے جو صحاب کو شہید کیا ان کا بدلہ لینے کے لیے خون کی ندیاں بہہ جائیں، لیکن جب مکہ میں آقا علیہ السلام فاتح مکہ بن کے داخل ہوتے ہیں تو واضح اعلان کرتے ہیں کہ بھئی جو فاروق اعظم کے گھر میں داخل ہو جائے اس کے لیے بھی امان ہے، جو جناب ابو ہریرہ کے گھر میں داخل ہو جائے اس کو بھی امان ہے۔ وہ حیران ہو گئے کہ ہم نے اتنے ظلم و ستم کیے رسول اللہ پہ، آپ کے اصحاب پہ، تبع تابعین پہ، لیکن بدلے کی طرف نہیں۔ اور پھر بڑا جو دلچسپ واقعہ پیش آیا وہ یہ آیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پہلی اذان دی جانے والی تھی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ گورے کالے کا وہ ایک کانسیپٹ ختم کر کے حضرت بلال حبشی کو مکہ وہ خانہ کعبہ کی چھت پہ چڑھا دیا اور ارشاد فرمایا کہ بلال اذان پڑھو۔ دیکھیں نا کہ کیسا معاشرہ ہوگا کہ بڑے بڑے حسین و جمیل ابو ہریرہ رضی اللہ، انس بن مالک، حضرت طلحہ، حضرت حسین، حضرت حسنین کریم، اتنی عظیم صحابہ ہیں حسین و جمیل، لیکن ذات کے حبشی ان کو چڑھا دیا۔ اب حضرت بلال حبشی پوچھتے ہیں یا رسول اللہ، طبقات ابن سعد میں حدیث ہے کہ میں بدر میں جب اذان پڑھتا مکے کی طرف منہ کرتا، میدان حنین میں اس کی طرف منہ کر کے اذان پڑھتا، اب کہاں؟ تو فرمایا جہاں میں کھڑا ہوں میری طرف رخ انور کر لو۔ کہ اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ حاجی آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا کعبہ، کیونکہ اب کعبے کے پاس کعبے کا کعبہ ہے۔ تو حضرت بلال حبشی نے جہاں جہاں حضرت محمد مصطفیٰ جاتے ہیں اذان میں وہاں وہاں منہ، اور گورے اور کالے کی فوقیت کو آقا علیہ السلام نے بالکل ختم کر دیا، اور بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ نے پہلی اذان جو ہے وہ مکے میں دے کے اس رسم کو ختم کر دیا اور تقوی کو روح بخشی گیا۔ اچھا حضرت یہ فرمائیے گا کہ جنگی اعتبار سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو احکامات تھے اور جو قانون سازی تھی کہ کسی گملے تک کو نقصان نہ پہنچے، کسی پھل پودے کسی چیز کو نقصان، پھر بچوں کے لیے جس طریقے سے فرمایا گیا اور جس طریقے سے خواتین کے لیے فرمایا گیا، تو میں چاہوں گا ذرا جنگی زندگی اور پھر وہ قانون بھی بتائیے گا۔ جنگی زندگی اگر دیکھا جائے تو یہ بھی بڑی اٹریکٹیو و بڑی دلچسپ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو 5 چیزیں ارشاد فرمائی جو آپ نے بھی اپنے انٹرو میں بیان کیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی مسلمان کو کافروں کے مقابلے میں کمانڈر بنا کے بھیجتے تو فرمایا کرتے کہ کسی فصل کو نہ کاٹا جائے، سبحان اللہ، کسی بوڑھے کو نقصان نہ پہنچایا جائے، کسی بچے کو نہ مارا جائے، عورتوں کو
اور جب آیا دور فاروق اعظم کا اور حضرت صدیق اکبر کا، آپ نے 10 چیزیں مزید پلس کر لی اور 15 چیزیں ہائی لائٹ کر کے تو وہ ایک چارٹ تیار کر دیا. جب بھی کوئی کمانڈر جاتا تو اس کو یہ دیتے کہ کسی بھی یہودی کی سوامے، یہودیوں کی عبادت گاہ کو سوامے کہا جاتا ہے، یہودیوں کی جو عبادت گاہیں ان کو نہ گرایا جائے، مندروں کو نہ نقصان نہ پہنچایا جائے، درختوں کو نہ کاٹا جائے، اور فصل اگر پک چکی ہو تو ان کو نہ جلایا جائے، درختوں کو نہ کاٹا جائے، اور کسی بھی بوڑھے کو تنگ نہ کیا جائے. تو گویا اگر دوسرے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور اقدس میں 55 جنگیں لڑیں گئی اور صرف تلوار کے داروں سے چند بندے، شاید کہ وہ 400-500 کا فیگر بنتا ہے کہ جو شہید ہوئے یا مارے گئے. یعنی 55 جنگوں کے اندر. آج جنگوں کے اندر کروڑوں بندے مارے جاتے ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو جنگی زندگی ہے وہ بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہے. بہت خوب، بہت خوب. علامہ صاحب بہت شکریہ. یہ سلسلہ اسی طریقے سے چلتا رہے گا، لیکن بہت اچھے طریقے سے آپ نے مدنی زندگی اور اس میں قانون سازی کے اوپر بات کی. بہت شکریہ تشریف آوری کے لیے. ہم لوگ بڑھتے ہیں جناب واصل شاہد کی طرف. سو واصل بھائی، ورفعنا لک ذکرک، جس طریقے سے ہم لوگ ذکر کر رہے تھے، ریاست کی بھی ذکر ہو رہا، قانون سازی اس کے لیے ضروری ہے، تو یہ فن کی بھی بڑی اہمیت ہے. تو آج اس آیت کا انتخاب کرنے کا مقصد، اس کا مطلب اور اس کے اوپر کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے سب سے دیکھیے کہ کسی بھی ملک میں 2 اہم چیزیں ہوتی ہیں، ایک سماج ہے اور ایک ریاست ہے. سماج جو ہے وہ روایات سے چلتی ہے اور ریاست قوانین سازی کے، اس کی بنیاد قوانین کے اوپر ہوتی ہے. لیکن ہمیں حقیقت میں جا کے دیکھیں جڑ کیا ہے، اصل کیا ہے، یا ریاست اصل ہے یا معاشرہ اصل ہے. تو آپ دیکھیے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس تہذیب کی بنیاد رکھی، تو تہذیب جو ہوتی ہے اس سے سب کچھ بنتا ہے. اب اسلامی تہذیب جو ہے وہ صرف پاکستان میں نہیں ہے، وہ ایران میں بھی ہے، ٹرکی میں بھی ہے، ملائیشیا میں بھی ہے، انڈونیشیا میں بھی ہے. دنیا کا جہاں پہ بھی اسلامی تہذیب کے آپ کو اثرات نظر آئیں گے. اور تہذیب جو ہمیں سب سے پہلی چیز دیتی ہے وہ ثقافت ہوتی ہے. ثقافت سے جو ہمیں چیز ملتی ہے وہ فنون ہوتے ہیں، فنون سے ہمیں جو چیز ملتی ہے وہ روایات ہوتی ہے، اور روایات سے معاشرہ بنتا ہے، معاشرے کی بنیاد کھڑی ہوتی ہے، اور معاشرے سے پھر ریاست بنتی ہے. اگر آپ تہذیب اچھی ہے تو ثقافت اچھی ہے، ثقافت اچھی تو روایات اور فنون اچھے ہیں، فنون اچھے ہیں تو معاشرہ اچھا ہے، معاشرہ اچھا تو ریاست اچھی، ریاست اچھی ہے تو اس کے قوانین اچھے ہیں، اور قوانین اچھے ہیں تو صحیح معنوں میں پھر آپ کا ملک اچھا ہوگا. تو ہم اگر آج سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے جتنے بھی مسائل وہ سیاسی سطح پر، سماجی سطح پر، معاشی سطح پر، وہ بنیادی طور پر وہ فکری سطح کے مسائل ہیں، ان کو حل کرنا ہے تو اپنی تہذیب کو اپنائیے. اور تہذیب کو اپنائیں گے تو جس طرح اللہ پاک نے نبی پاک کا ذکر بلند کر دیا، ورفعنا لک ذکرک، دنیا میں آپ کے ماننے والوں کا یعنی ہمارا بھی ذکر بلند ہو جائے گا. سبحان اللہ. بہت خوب، بہت خوب، اور بہت اچھے طریقے سے ورفعنا لک ذکرک آپ لوگ خواتین و حضرات دیکھ رہے ہیں، لکھا ہوا ہے. مجھے صبح پاکستان کے آج کے پروگرام سے دیجیے اجازت. کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اور آپ کو چھوڑے جا رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدح خوانی کے لیے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب حافظ شاکر کریم صاحب. حافظ صاحب بسم اللہ کریں. محبتوں کا نگر بسانے حضور آئے، حضور آئے، خدا سے مخلوق کو ملانے. حضور آئے، حضور آئے، محبتوں کا نگر بسانے. دلوں میں عشق نبی بسا کے، زباں پہ صلی اللہ سجا کے. دلوں میں عشق نبی بسا کے، زباں پہ صلی اللہ سجا کے.
یہ کہہ رہے ہیں سبھی دیوانے، حضور آئے، حضور آئے، حضور آئے، حضور آئے، محبتوں کا نگر بسانے، بنے ہیں وجہ وجود عالم، ہے ماورائے حدود عالم، نظام ہستی کو جگمگانے، حضور آئے، حضور آئے، نظام ہستی کو جگمگانے، حضور آئے، حضور آئے، محبتوں کا نگر بسانے، زمانے کے دن بدل گئے ہیں، گرے ہوئے پھر سنبھل گئے ہیں، زمانے کے دن بدل گئے